जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम जमशेद इकबाल है और मैं प्रोफेशन के लिहाज से एक ट्रेनर, पीस बिल्डर और कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट हूँ। और मौज़ूआत मेरे फ़लसफ़ा और अदब हैं। और आज जिस मौजू पे हमने बात करनी है, फ़िक्री रिवायात का तनकीदी मुतालिया और मकामी फ़िक्र व शनाख्त का मुकदमा। ये दरअसल हाल ही में शाये होने वाली इस किताब का उन्वान है। तो इस पे किताब न लाने की वजह माज़रत के साथ ये है कि इसका पहला एडिशन ऑलमोस्ट फ़रोख्त हो चुका है और मेरे पास भी कॉपीज़ नहीं थी और पब्लिशर के पास भी नहीं थी। तो नेक्स्ट एडिशन बहुत जल्द मार्केट में होगा। और इस दौरान जो हम बात करेंगे, जो इसका पस मंज़र था इस किताब को लिखने का, जो मकसद था और इसकी कुछ चीदा जो इसमें मौज़ूआत हैं, हम उन पे बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला जो एक बड़ा मकसद इस किताब के लिखने का था वो ये था कि हमारे यहाँ, चूँकि मैंने जिस हद तक देखा और जिस हद तक हमारा मुतालिया रहा, जो फ़िलासफ़ी को हमने पढ़ा, तो हमें ये लगता था कि जो बुनियादी मकसद होता है किसी भी लैंग्वेज में या किसी भी कल्चर में फ़िलासफ़ी पढ़ाने का, वो स्टूडेंट्स को फ़िलोसोफाइज़ करना सिखाना होता है, कि उनमें खुद क्रिटिकल अप्रोचेस वो डेवलप करनी होती हैं, कि वो बहुत से मौज़ूआत और चीज़ों पे फ़िलोसॉफ़िकली गौर कर सकें और तनकीदी नज़र से बहुत से अफ़कार को देख सकें। नौजवानों के लिए ख़ास तौर पे ये बहुत बड़ा हमारे यहाँ मसला है कि बहुत से अफ़कार, बहुत से आइडियाज़ की बम्बारमेंट है हम पे। हम सोशल मीडिया खोलते हैं तो वही सिचुएशन है कि हर कोई हमें अपनी तरफ बुला रहा है और हर कोई ये चाहता है कि मेरे मकसद के हसूल के लिए मेरे साथ शामिल हो जाओ। तो इतनी इंफॉर्मेशन की जब बम्बारमेंट है, इस किस्म की आइडियोलॉजीज़ की बम्बारमेंट है, मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात की बम्बारमेंट है, तो इसमें जो सबसे बड़ी फैकल्टी जो इंसान को जो बहुत बड़ा एक हथियार चाहिए होता है, वो क्रिटिकल थिंकिंग है और चीज़ों को, आइडियाज़ का क्रिटिकल इवैल्यूएशन है। तो इस सूरत हाल में हम कैसे नौजवानों को इक्विप कर सकते हैं कुछ क्रिटिकल टूल्स से, और जो बहुत बड़े बड़े हमारे यहाँ आदर्श या बड़े बड़े नज़रियात हैं, वो कितनी सिंपल और कितनी बुनियादी किस्म के और छोटे छोटे सवालात से उन्होंने जन्म लिया था। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो कल्चर्स ये देखते हैं कि टाइम के एंड पे तबाही देखते हैं, तो वो किस तरह, जब लीनियर टाइम का कॉन्सेप्ट है, ख़त मुस्तकीम पे चलने वाला टाइम का कॉन्सेप्ट है, ऐसे टाइम के कॉन्सेप्ट पे जब ये सवाल उठता है कि टाइम अगर सीधे ख़त पे जा रहा है तो वो कहाँ जा रहा है, तो ऑफ़ कोर्स हम जब देखते हैं कि एक पुराने लोगों ने ये सोचा कि एक घोड़ा सीधा दौड़ता जा रहा है या कोई ऊँट सीधा दौड़ता जा रहा है, तो एटलीस्ट ये हो सकता है कि वो किसी क्लिफ से गिरे और ख़त्म हो जाए। तो फॉर एग्ज़ाम्पल, हम जो लोग देखते हैं कि जहाँ भी लीनियर टाइम का कॉन्सेप्ट था, जिन रिवायात में उनके आखिर में कोई कैटास्ट्रॉफी थी, कोई तबाही थी और वक्त कोई इस अंदाज में ख़त्म हो रहा था, तो ये बुनियादी तौर पे हमने इसमें जो एक और मकसद था कि जो हमारे यहाँ बहुत कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ हमारे सामने हैं और आजकल भी डिबेट किए जा रहे हैं और करंट हैं, और बहुत हद तक हमारी जो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस है या ग्रुप्स की कॉन्शियसनेस है उसको मोल्ड या इफ़ेक्ट कर रहे हैं, उनकी बेसिस को समझा जाए। और उस वक्त शायद हमारा नौजवान इस काबिल होगा और इसे समझने वाला इस काबिल होगा कि वो क्रिटिकली इवेलुएट कर सके कि जिस किस्म के नज़रियात की बम्बारमेंट है उस पर। और यही बुनियादी वजह थी कि इस सब्जेक्ट को हमने ये देखा है कि बहुत खौफनाक बना के हमने फ़िलोसॉफ़िकल इश्यूज़ को यहाँ जो पेश किया है, और फ़लसफ़े को और ख़ास तौर पे नफ्सियात को बहुत खौफनाक हमने मज़मून बना दिए। तो एक कोशिश ये भी थी कि इसे एक शुगर कोटेड फॉर्म में, एक स्टोरी की फॉर्म में लिखा जाए। वेस्ट में तो बहुत ज़्यादा इसके एक्सपेरिमेंट्स इस पे हुए हैं। इवन हम पीछे देखते हैं तो प्लेजर ऑफ फ़िलासफ़ी थी विल डुरांट की, तो वो भी कुछ एक्सपर्ट्स के लिए थी, कुछ हद तक वो बहुत हद तक डिमांडिंग थी, और विल डुरांट भी बुनियादी तौर पे एक अदीब भी थे और वो बहुत फ्लावरी किस्म की लैंग्वेज लिखते थे, बहुत खूबसूरत लैंग्वेज लिखते थे। तो दूसरी जो कोशिश सोफीज़ वर्ड के तौर पे की गई, लेकिन वो बहुत हद तक वेस्टोफाइल और बहुत हद तक वेस्ट सेंटर्ड थी। अब एक
यहाँ हम एक दूसरी थीम की तरफ आते हैं, इस किताब की जो दूसरी थीम है। तो दूसरा इसका मकसद एक क्रिटिकल फैकल्टीज़ पैदा करने के, क्रिटिकल सलाहियत पैदा करने के अलावा जो बहुत बड़ा एक वो था, मकसद इस किताब का था, वो ये था कि जब हम ये मान लेते हैं कि हाई ऑर्डर थिंकिंग और फ़िलोसॉफ़िकल थिंकिंग या क्रिटिकल थिंकिंग किसी एक ख़ास समाज से आई है, किसी एक ख़ास गिरोह से आई है, लोगों के एक ख़ास गिरोह से या तहज़ीब से आई है, तो हमारे अंदर ये सलाहियत पैदा होना मुश्किल हो जाती है। जो मैं पहले कह रहा था कि फ़िलासफ़ी कहीं पे भी पढ़ाई जाए तो उसका बुनियादी मकसद ये होता है कि स्टूडेंट्स शुड बी एबल टू फ़िलोसोफाइज़ देमसेल्व्स, वो खुद फ़िलोसोफाइज़ करना शुरू कर दें और फ़िलोसॉफ़िकली सोचना शुरू कर दें और क्रिटिकली सोचना शुरू कर दें। लेकिन जब ये होता है कि जब ये तासुर पैदा किया जा रहा हो कि हाई ऑर्डर थिंकिंग या फ़िलोसॉफ़िकल थिंकिंग किसी ख़ास बड़े इंसानी ग्रुप में उसने जन्म लिया था और उन्होंने ही वही इस अय्याशी के या इस लग्जरी के मुतहम्मिल हो सकते थे, तो हम सिर्फ रिसीविंग एंड पे होते हैं। और वंस अगेन सोफिस्ट वर्ल्ड में भी हम यही देखते हैं, एज इफ़ ये इस्तेहकाक था, वेस्टर्न्स का था, ग्रीक्स का था कि वो सोचते थे। और इसीलिए हमारे यहाँ भी आम तासुर यही है कि जब भी हम फ़िलासफ़ी का लफ्ज़ सुनते हैं, हमारे कानों में पड़ता है, तो हमें यूनान नज़र आना शुरू हो जाता है, एथेंस नज़र आना शुरू हो जाता है, और हमारे जहन में सोक्रेटिस, प्लेटो और इन लोगों के नामों के अलावा कुछ नहीं आता। तो व्हेन वी स्टार्ट फिलोसोफाइजिंग आवरसेल्फ, हम समझते हैं कि एज इफ़ इट्स नॉट फॉर अस, हमारा लोकल, हमारा मकामी आदमी कभी उसको ओन नहीं कर सकता। और हमारी इसीलिए बहुत हद तक वजह ये रही है कि हमारे यहाँ फ़िलासफ़ी का मुतालिया बहुत हद तक पैसिव रहा है, हम रिसीविंग एंड पे रहे हैं, हम स्पून फेड होते रहे हैं। तो एक दूसरा बड़ा मकसद इसका उस सेंट्रलिटी को तोड़ना था। जैसे इसकी दिबाचे में भी लिखा है कि एक मकसद फ़िक्री निजकारी है, और वो फ़िक्री निजकारी क्यों ज़रूरी है? वो फ़िक्री निजकारी इसलिए ज़रूरी है कि हमारे इस खित्ते के, हमारे इस वसेब के, हमारे इस एरिया के मसाइल यूनिक हैं, और जो मसाइल यूनिक मसाइल होते हैं या जो नए मसाइल होते हैं, उनके लिए हल भी बहुत हद तक हमें नए तलाश करना होते हैं, उनके लिए हमें अपने हल तलाश करने होते हैं। तो जब तक हम क्रिटिकली अपने सिस्टम्स को या अपने सिस्टम ऑफ थॉट को, अपने बिहेवियर्स को या व्हाटएवर उसे नहीं देखते, तो उस वक्त तक हमारे लिए मुश्किल हो जाता है कि हम अपने प्रॉब्लम्स को हल कर सकें। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा एक क्राइसिस हमारी आइडेंटिटी क्राइसिस है, या थैंक यू, जब तक हमारे अंदर खुद अपनी चीज़ों को क्रिटिकली देखने की वो सलाहियत पैदा नहीं होगी, तो शायद हम क्रिएटिव और इनोवेटिव अंदाज में अपने मसाइल को भी हल ना कर सकें। तो यही वो वजह थी कि हमने उसमें कोशिश की कि वेस्ट के अलावा क्या कोई फ़िलोसॉफ़िकल मॉडल्स थे। तो उस दौरान हमने बहुत सी रिवायात का भी मुताला किया जो इस किताब में आपको मिलता है। अब मैं 4 अहम मौज़ूआत को लेके इसका एक मुख्तसर खुलासा सा आपको पेश करूँगा कि इसमें है क्या, कि हमने इसे किस तरह, इसके पस पर्दा स्कीम क्या थी ओवरऑल किताब की। और बहुत से लोग जिन्होंने पढ़ा है वो ये पूछते रहे हैं, क्योंकि इसकी स्कीम मैंने जानबूझ के इसमें इस किताब के तारुफ़ में नहीं लिखी थी। और तारुफ़ में ना लिखने की वजह सिर्फ ये थी कि मैं किसी तरह इसे टेक्सचुअल या एक किस्म का गाइडेड मुतालिया नहीं बनाना चाहता था, कि जैसे आम तौर पे होता है कि ये आप किताब पढ़ें और इसके अंदर मैंने ये कहने की कोशिश की है और इसे इस तरह देखा जाना चाहिए या इसे इस तरह समझा जाना चाहिए। तो ऐसा किया गया था कि इसमें ये ना बताया जाए कि इससे क्या मतलब लेना है और इससे क्या मतलब नहीं लेना, क्योंकि अगर ये बता दिया जाता, तो जैसे मैं ये कह रहा हूँ कि हमने मकामी सतह पे यहाँ की नौजवान नस्ल को एक तरफ तो कुछ क्रिटिकल टूल्स से इक्विप करना था कि वो खुद जो उन पे मुख्तलिफ़ नज़रियात की या ख़यालात की भरमार है या बम्बारमेंट है,
اس کا تعین کر سکیں کہ اس میں کون سے صحت مند نظریات ہیں اور کون سے نہیں ہیں. اگر پہلے سے بتا دیا جاتا تو اس کا یہ مقصد فوت ہو جاتا جو اس کا بنیادی مقصد تھا. تو اس لیے یہ ایک ٹریٹ تھی یا ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک رولر کوسٹر کی ڈرائیو تھی جس سے آپ نے خود اپنے مناظر خود اخذ کرنے تھے, خود ارد گرد جو امپریشن آپ کے بن رہے ہیں اس سے خود وہ کرنا تھا. بٹ ہیئر نیر آفاق سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ یہاں جو اس کی پس پردہ اسکیم تھی, جس اسکیم کے تحت اس کتاب کو لکھا گیا ہے, وہ تھوڑا سا ہم یہاں بیٹھ کے انویل کریں گے آپ دوستوں کے سامنے. تو اس کتاب کا پہلا جو حصہ ہے وہ تو مغربی فلسفی سے شروع ہوتی ہے, ویسٹرن فلسفی سے شروع ہوتی ہے. اور وہ ویسٹرن فلسفی سے شروع کرنے کا مین مقصد ہی یہی تھا کہ یہ وہ فلسفی ہے کہ جو انویڈرز کے تھرو بھی اور مذاہب کے تھرو بھی بہت زیادہ دنیا بھر میں عام ہوئی ہے. مذاہب کے تھرو اس لیے کہ یہ کرسچینٹی اور اسلام جہاں جہاں پھیلا ہے, چونکہ اس کی تشریحات جو اس کا علم الکلام تھا بہت حد تک بیس تھا اسی ارسٹوٹیلین لاجک پہ, ارسطو کی لاجک پہ. تو اس کے تھرو ان مذاہب کے پھیلنے کے ساتھ ویسٹرن جو لاجک ہے اس کی بیسکس بھی پوری دنیا میں پینیٹریٹ کر گئی ہیں. اور اسی لیے کسی نے پچھلی صدی کے کسی اسکالر نے کہا تھا کہ دنیا میں سوچنے والے لوگ دو قسم کے ہوتے ہیں, یا ارسٹوٹیلین ہوتے ہیں یعنی کہ ارسطو کے انداز سے سوچتے ہیں, یا پلیٹونک ہوتے ہیں, افلاطون کے انداز سے سوچتے ہیں. یعنی ان دو اینگل سے دیکھنے کے علاوہ کوئی تیسرا اینگل اویلیبل بھی ہیومینٹی کے پاس نہیں ہے. اور اگر آپ ایک انویڈڈ ورلڈ کو دیکھیں کہ جہاں ایک طرف تو مطلب ہے کہ استعمار کا وہ رہا, انویڈرز کا جو پولیٹیکل موٹیوز کے ساتھ آئے اور جو زمینیں چرانے آئے, وہ اس فلسفی کو اور اس انداز فکر کو لے کے آئے. کیونکہ ہوتا یوں ہے کہ جو بھی انویڈر ہوتا ہے وہ ایک کلچر برنگر کے روپ میں آتا ہے, ایک نالج برنگر کے روپ میں آتا ہے. آپ جن لینڈز کو انویڈ کرتے ہیں ان کا بھی اپنا نالج ہوتا ہے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو طاقتور کی میتھ ہوتی ہے وہ علم کہلاتی ہے, اور جو کمزور کا علم ہوتا ہے وہ مت کہلاتی ہے. تو اس طرح یہ ہوا کہ انویڈر اپنے ساتھ ان لاجیکل پرنسپلز کو یا اس فلسفی کو جب لے کے آیا, اٹ واز امبریسڈ ایوری ویئر. سو اس سے شروع کرنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ اس سے ہم بہت سے لوگ اس سے واقف ہیں. جیسے فلسفی کا ورڈ ہمارے ذہن میں آئے تو یونان ہمارے سامنے ابھر کے آ جاتا ہے. تو اسی طرح اس کی وجہ ایک یہی ہے کہ یہی ایک وہ ڈومین ہے جس سے ہم سب واقف ہیں, اور وہ دو ذرائع سے انویڈرز کے تھرو یا پریچنگ کے تھرو بہت حد تک پھیلی ہے. تو شروع کرنے کا مقصد یہ تھا, ویسٹرن فلسفی سے شروع کرنے کا مقصد یہ تھا. اور وہاں سے ہم ارلی گریک فلسفی سے چلتے ہوئے ہم ایمینول کانٹ اور ڈیکارٹ کے پیریڈ تک آئے ہیں. تو جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ دو جو مین برانچز تھیں فلسفی کی, گریک یا مغربی فلسفی کی, وہ ان کا چیپٹر کلوز ہوتا ہے. اور وہ دو بڑی برانچز تھیں, ایپسٹیمالوجی کی, علمیات کی, علم کیا ہے اس کویسچن کی, جسے آ کے اس چیپٹر کو بھی بہت حد تک کانٹ نے اور ڈیکارٹ نے آ کے کلوز کیا کہ نیکسٹ آن ورڈز علم کیا ہوگا. یہ آپ اس کے مطالعے سے آگے, میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا ورنہ 400 صفحات مجھے بولنے پڑ جائیں گے. تو وہاں پہ ہم کلوز کرتے ہیں اس کو ویسٹرن فلسفی کو. لیکن ویسٹرن فلسفی اس وقت 2000 سال آلموسٹ کی فکر کے بعد کس نتیجے پہ پہنچتی ہے؟ دو نتیجوں پہ پہنچتی ہے. تو ایک تو جو علم کے حوالے سے علمیات اس پہ ہوتی ہے کہ امپیریکل نالج, تجربے پہ مبنی علم, تجربیت پسندی فوقیت حاصل کر لیتی ہے. ڈیکارٹ سے وہ ایک سائنٹیفک ٹرن لیتی ہے. کانٹ اخلاقیات پہ کام کرتے ہیں, تو کانٹ کی اخلاقیات اس نتیجے پہ پہنچتی ہے جسے آج ہم ہیومنزم کہتے ہیں. کانٹ کی اخلاقیات
उस नतीजे पे पहुंचती है जिसे आज हम ह्यूमनिज़्म कहते हैं। और दूसरा, जहाँ तक चीज़ों को वैसे जानने का सवाल था कि जैसे अपनी हकीकत में हैं, तो इस सवाल के जवाब पे हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि हम चीज़ों को वैसे नहीं जान सकते जैसे वो हैं। हम उन्हें जानेंगे वे तो ह्यूमनाइज करके जानेंगे। इन कुर्सियों का रंग अगर मुझे नीला नज़र आ रहा है या आप सबको नीला नज़र आ रहा है, तो उसकी वजह ये है कि हम इस तरह बनाए गए हैं, या हमें इस तरह, हमारा सॉफ्टवेयर इस तरह का है कि हम सबको ये नीला नज़र आ रहा है। एक्चुअली ये ऐसा है या नहीं हमें नहीं पता। रोशनी इन पे पड़ रही है, बाकी रंग जज्ब कर रही है और एक रंग हमारी आंखों को दे रही है, हमें नहीं पता इसका कलर क्या है। तो कांट इस नतीजे पे पहुँचे कि जो कायनात हम पे रिवील होती है, आश्कार होती है, वो हकीकी कायनात नहीं है जो अपने हकीकत में वजूद रखती है। वो है कि जो हमारा माइंड परसीव कर सकता है। तो वी आर बैडली ट्रैप्ड इन आवर माइंड। तो वो हकीकी दुनिया हम पे आश्कार नहीं हो सकती। इल्म का वो ये हुआ तो बाकी काम क्या रह गया? दो मेन ब्रांचेस जो थी फ़िलासफ़ी की, मेटाफिज़िक्स वो भी क्लोज़ हो गई, एपिस्टेमोलॉजी वो भी क्लोज़ हो गई, एथिक्स इस नतीजे पे पहुंची, ह्यूमनिज़्म पे पहुंची कि ह्यूमन बीइंग अस्सलाम वालेकुम फरलूद, रुबीना साहिबा वेलकम। तो इखलाकियात कहाँ पे पहुंची? ह्यूमनिज़्म पे पहुंची। इखलाकियात ह्यूमनिज़्म पे पहुंची। और इल्मियात कहाँ तक पहुंची कि हमने नेक्स्ट आगे चल के जो इल्म हासिल करना है कायनात का या फितरत का जो इल्म हासिल करना है, उसे इंसानी बेहतरी के लिए, इंसानी दुखों के मदावे के लिए, इंसानी तकालीफ के मदावे के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा ये ज़ोम नहीं होना चाहिए कि कायनात जैसी अपनी हकीकत में एग्जिस्ट करती है हम उसका वैसा इल्म हासिल कर सकते हैं। ह्यूमनिज़्म और दूसरी तरफ भी ये काइंड ऑफ ह्यूमनिज़्म, नॉलेज का पर्पस वाज टू सर्व द ह्यूमैनिटी। तो यहाँ इसी जगह पे जहाँ हमने वेस्टर्न फ़िलासफ़ी को यहाँ तमाम किया है, वहाँ एक जो मज़ेदार चीज़ सामने आती है कि जो इनलाइटनमेंट एज है, वेस्ट में इनलाइटनमेंट एज है, यही इमैनुअल कांट से कहा जाता है कि आप एक जर्मन रिसाले के लिए एक मज़मून लिखें जिसका उन्वान था व्हाट इज़ इनलाइटनमेंट, जो इनलाइटनमेंट एज थी, जिसका तर्जमा हमारे यहाँ खीरत अफरोज़ी किया गया है। इनलाइटनमेंट का तर्जमा रिवायती तौर पे खीरत अफरोज़ी किया गया है। लेकिन आप फ़ोको ने बहुत ज़्यादा उस मज़मून पे काम किया। फ़ोको की सारी क्रिटिक बहुत हद तक बेस्ड है इमैनुअल कांट के उसी एक 7 सफ़े का तकरीबन आर्टिकल है जो जर्मन एक जरीदे में छपा था। कांट इनलाइटनमेंट को कैसे देखते थे? कांट इनलाइटनमेंट को ऐसे देखते थे कि इंसान का अहद तफूलियत से निकलना, ख़ुद पे तारी करदा तिफलाना ग़ुलामी से निकलना, मेंटल हो या फिज़िकल हो, एवरी टाइप ऑफ ग़ुलामी से निकलना, और इस काबिल होना कि जो इदारे जबर के निज़ाम को परवान चढ़ा रहे हैं और जो जबर को रिवाज दे रहे हैं उन पे क्रिटिक कर सके। उसी मज़मून में इमैनुअल कांट ने ये कहा कि चूँकि 2 बड़े फ़िलासफ़ी के चैप्टर्स क्लोज़ हो गए हैं, एपिस्टेमोलॉजी का चैप्टर क्लोज़ हो गया है, मेटाफिज़िक्स का चैप्टर डेकार्ट ने क्लोज़ कर दिया है, और एथिक्स इस नतीजे पे पहुंची है कि इंसान फ़ी ज़ात ही इंसानी ज़िंदगी का एक मकसद है, वो एंड है। इट कैन नॉट बी यूज एज मीन्स टू अचीव एनीथिंग। किसी ह्यूमन लाइफ को किसी मकसद के हसूल का ज़रिया हम नहीं बना सकते, उसे सीढ़ी बना के आगे नहीं चल सकते। उसकी ज़िंदगी फ़ी ज़ात ही एक मकसद है। तो इससे ये ह्यूमनिज़्म का बुनियादी प्रिंसिपल था। तो वेस्टर्न फ़िलासफ़ी 2,500 या 2,000 साल फ़िक्र के बाद इन तीन नताइज पे पहुंचती है जहाँ तक हम लेके आए हैं। और कांट ये कहते हैं कि आज के बाद दानिश्वर का काम क्या होगा? क्रिटिक। हमने कुछ 1-2 पेजेस में ये वजाहत की है कि दिस वॉज नॉट ऑल टुगेदर खीरत अफरोज़ी एज वी हैव बीन सेइंग इट। कांट की चार किताबें क्रिटिक हैं,
کانٹ کی چار کتابیں کرٹیک ہیں, کرٹیک آف پیور ریزن ہے, کرٹیک آف پریکٹیکل ریزن ہے. سو وٹ ہی فاؤنڈیڈ ایٹ دیٹ ٹائم واز ایج آف کرٹیک. اب ہم اگلی جو کتاب ہے, نیکسٹ ساری کتاب, وہ اس ہیومن اینگل سے پوری ہسٹری کا ریویو ہے. اسی ہیومن اینگل سے پوری ہسٹری کا ریویو ہے. لہٰذا اگلا چیپٹر ویسے تو اس کا بنتا تھا, اگلا حصہ یہ بنتا تھا کہ وہی جو مظلوموں کا فلسفے والا ایک پورا باب ہے, جو انویڈ ہوئے, جن کے علم کو مت قرار دیا گیا, جن کی زمینوں کے ساتھ ساتھ جن کے اذہان کو بھی انویڈ کیا گیا, وہاں سے شروع ہونا چاہیے تھا. لیکن ایک بہت بڑا کویسچن ایک دوست نے پوچھ لیا. اس نے کہا کہ یار یہ جو تم لکھ رہے ہو کہ کانٹ اور ڈیکارٹ تو بہت مذہبی قسم کے لوگ تھے, تو ان مذہبی لوگوں کے افکار کا جو دور تھا جب یہ کنگ تھے مغربی فکر کے, اس کے بعد الحاد کا طوفان, ایتھیزم کا طوفان کیسے آیا؟ سو دیٹ واز ورتھ انٹرٹیننگ کویسچن. تو مجھے اس پہ ایک اضافی باب لکھنا پڑا, وہ تھا الحاد کی مختصر تاریخ. اور پیپل آر سو انٹرسٹڈ ان الحاد کہ بہت سے لوگوں نے یہ کامنٹ کیا کہ ہم نے یہ کتاب اس ایک چیپٹر کے لیے خریدی ہے, اینڈ دے اسٹارٹڈ فرام دیئر, اور باقی کی کتاب انہوں نے بعد میں پڑھی. اب اس کی کیا وجہ ہے, اس پہ ہم کسی دن بیٹھ کے سوچ سکتے ہیں. چلیں, جب ہم وہ مظلوموں کے فلسفے پہ آتے ہیں تو اس میں افریقن فلسفی, یہ وہ لوگ تھے جو انویڈ ہوئے, جنہیں کہا گیا کہ یہ خاموش ہیں. خاموش اس لیے نہیں تھے کہ گونگے تھے, خاموش اس لیے تھے کہ ان کی آواز سنی نہیں گئی. ان کی آواز سنی نہیں گئی, ان کو دبا دیا گیا, انہیں چپ کرا دیا گیا. کیا وہ اس دنیا کو کیسے دیکھتے تھے, ان کے کیا افکار تھے؟ افریقہ سے ہم نے وہ شروع کیا ہے, اور ہم نے وہ بنیادی پرنسپلز, جو بنیادی پرنسپلز, ایک تو اس ہائی فلسافیکل ایج کے اینڈ پہ ہم نے 3-4 جو نتائج نکالے ہیں جن کی ہم بات کر رہے ہیں, ان کے پوائنٹ آف ویو سے ٹوٹل کرٹیک کی ہے. اور دوسرا وہ جو بہت حد تک ویسٹرن فلسفی کو تھوڑا سا بلیک اینڈ وائٹ بناتے ہیں, تھوڑا سا نہیں, اچھا خاصا بلیک اینڈ وائٹ بناتے ہیں. اس اینگل سے جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ حیرت ہوتی ہے کہ فار ایگزامپل جب میں نے پہلی دفعہ کسی کے سامنے افریقن فلسفی کی بات کی تھی تو وہ ہنسا تھا کہ افریقہ اور فلسفہ, کیونکہ ہمارے ہاں یہ تعصب موجود ہے کہ ہائی آرڈر تھنکنگ کا ٹھیکہ ایک خاص تہذیب نے لیا ہوگا. تو ہم آل ٹوگیدر یہ مانتے ہیں کہ وی آر ناٹ فار تھنکنگ, وی ول آلویز بی ایٹ ریسیونگ اینڈ. ہم وہ چڑیا کے بچے ہوں گے کہ جو چڑیا فکر کا دانہ لے کے آئے گی اور ہم منہ کھول کے اس میں لیں گے. اسی لیے ہم نے اپنے ہاں یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ہاں جو ایک پیسو قسم کی فلسافیکل ورک ہم نے دیکھے ہیں, وی جسٹ کوٹ سرٹن پیپل, اور پھر ہم یہ مان لیتے ہیں کہ یار اس نے کہا ہوگا تو ٹھیک ہی کہا ہوگا. ہم نے کسی نے یہاں فلسفہ یا تنقیدی فکر کو پڑھا بھی ہے تو وہ پیسولی پڑھا ہے, بہت پیسولی پڑھا ہے, ماننے کے لیے پڑھا ہے. اب دو چیزیں بہت غلط ہوتی ہیں کہ یا آپ ماننے کے لیے پڑھیں یا آپ انکار کرنے کے لیے پڑھیں. انٹلیکچوئل سمپتھی کے لیے پڑھیں. آپ اس نظریے کو بھی کچھ دیر کے لیے انٹرٹین کریں جس سے آپ اگری نہیں کرتے, کچھ دیر کے لیے انٹرٹین کریں. اینڈ اونلی وہ اذہان کے جو واقعتاً ہائی آرڈر تھنکنگ کے مینس ایکسپرٹس ہیں کہ یا جن میں یہ کیڑا موجود ہے, وہ یہ کر سکتے ہیں کہ ایک ایسا آئیڈیا بھی انٹرٹین کریں گے جس سے وہ اگری نہیں کرتے. دے آر تھنکنگ کریٹیکلی اوور دیٹ. وہ انکار کرنے کے لیے بھی نہیں پڑھ رہے, قبول کرنے کے لیے بھی نہیں پڑھ رہے. they have certain amount of intellectual sympathy. ٹھیک ہے. سو یہ جو ٹوٹل چیپٹر ہے, ہم پھر 400 صفحات میں نہیں بولنا چاہتا, یہ ٹوٹل جو ایک حصہ ہے اس کتاب کا جو مظلوموں کا فلسفہ یا غلاموں کا فلسفہ ہے, وہ آپ جب وہاں پہنچتے ہیں تو آپ کو یہ دیکھ کے حیرت ہو جاتی ہے کہ جن لوگوں کے افکار ہم تک پہنچے ہی نہیں ہیں, جن لوگوں کے بارے میں یہ سازش کی گئی ہے, یہ بتایا گیا ہے کہ یہ گونگے تھے, یہ خاموش تھے,
وہ کتنا اچھا بولتے تھے, وہ کتنا اچھا دیکھتے تھے, وہ کتنا اچھا سوچتے تھے. وہ بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں دیکھتے تھے چیزوں کو. وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ ایک درست ہوگا تو اس سے ڈس ایگری کرنے والا غلط ہوگا, ایک حق پہ ہوگا اور دوسرا باطل میں ہوگا, بلکہ وہ حق اور باطل کے درمیان گرے ایریاز کے قائل تھے. حق اور باطل کے درمیان گرے ایریاز کے قائل تھے. وہ فار ایگزامپل ٹائم کو لینئر نہیں دیکھتے تھے, وہ ٹائم کو گولائیوں میں دیکھتے تھے. اس لیے ان کے وقت کے آخر میں کوئی تباہی نہیں ہے, ان کے آخر میں کوئی تباہی نہیں کھڑی. ابھی ہم کچھ حد تک یہ دیکھیں نا کہ ہماری اپوکلپٹک موویز بہت حد تک ہیں کہ ٹائم جی آخر میں سب تباہ ہو گیا ہے. ایوری ایئر سچ موویز آر بینگ میڈ اینڈ پیپل آر واچنگ دیم اینڈ واچنگ لائک کریزی پیپل. تو ایسا کچھ نہیں ہے. دے ور ناٹ سیئنگ اینی کیٹاسٹرافی ایٹ دا اینڈ. دے واز آلویز لائٹ ایٹ دا اینڈ آف ٹنل. کیونکہ وہ جو سائیکل میں دیکھتے ہیں نا, جیسے اب گرمی آئی ہوئی ہے تو سردی آ جائے گی, سردی آ رہی ہے تو پھر گرمی آ جائے گی, یہ سائیکل سے. اور وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ کوئی چیز بھی اٹھاؤ, قدرت کو گولائی پسند ہے, ہر چیز گول ہے. ہیومن باڈی میں کوئی آپ کو نوک نہیں ملے گی, کوئی کونا نہیں ملے گا, وہ ایج نہیں ملے گا جہاں سے وقت پہ سیدھے وقت پہ چلتا ہوا گھوڑا چلتا چلتا نیچے گر جائے. ہاؤ کین یو سی کیٹاسٹرافی ایٹ دا اینڈ؟ آپ نے کیا ڈرایا ہوا ہے ہمیں؟ آپ وہ ان خاموش لوگوں کو بولتا جب سنیں گے نا, جنہیں وہ خاموش نہیں تھے, ان کی آواز ہم تک پہنچائی نہیں گئی, انہیں خاموش کیا گیا, تو یو ول بی سرپرائز. یار کتنی خوبصورت آئیڈیاز تھے اس میں. انسان اس سارے سسٹم میں کراؤن آف کریشن نہیں ہے, ہی از پارٹ آف دیٹ کریشن. اور وہ ہیومن بنتا ہی اس وقت ہے وین ہی از ٹیکنگ کیئر آف ایوری تھنگ. وہ ادروائز گھاس کی پتی بھی اتنی امپورٹنٹ ہے جتنا وہ ہے. سو دیٹ وڈ بی ریئلی سم تھنگ نیو فار یو پیپل کہ آپ کچھ لوگوں کو پہلی دفعہ سنیں گے. یہ نہیں تھا کہ وہ بولتے نہیں تھے, یہ تھا کہ انہیں ان کی چیز ہم تک پہنچنے نہیں دی گئی. سینسرشپ اتنی تھی. یعنی ابھی حال ہی میں چند صدیاں پہلے یہ سچویشن تھی کہ اسی امریکہ میں گھوڑے پہ بلیک کوئی نہیں بیٹھ سکتا تھا. فار ایگزامپل جینگو ان چینڈ ایک مووی میں آپ کو وہ چیز نظر آئے گی. سم وٹ ہسٹری از دیئر ان دیٹ مووی کہ وہ ایک بلیک اس پہ بیٹھا ہوا جنگو, جب وہ ایک امریکن بستی سے گزرتا ہے تو دے آر الارمڈ, وہ جنگو اے بلیک پرسن آن اے ہارس. اور یہ کہا جاتا تھا کہ ان کی کھوپڑی ایسی بنی ہوئی ہے, سوڈو سائنس کائنڈ آف سوڈو سائنس واز دیئر, ان کی کھوپڑی ایسی بنی ہوئی ہے جس میں غلامی کا خانہ بہت بڑا ہے. اور اسی فلم میں وہ لیونارڈو ڈی کیپریو کسی سے کہتا ہے کہ ایک بلیک آدمی کئی سال میرے دادا کا سر اس طرح سے مونڈتا رہا, سلیو, اور اسے کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ ایک سوئچ سے اس کا بھیجا اڑا کے باہر نکال دے, بیکاز ہی واز سلیو, ہی واز میڈ فار سلیوری. سو سچ نوشنس ور دیئر, اس قسم کے نوشنس وہاں موجود تھے. سو یو ول بی سرپرائز. دیٹ پارٹ از ریئلی ورتھ لونگ. ٹو می اٹ واز, جب میں اس پہ ریسرچ کر رہا تھا, تھوڑی تھوڑی چیزیں تو میرے پاس تھیں جب وین آئی اسٹارٹیڈ رائٹنگ, بٹ وین آئی ڈائیو ڈیپ انٹو اٹ, اٹ واز این ایکسپیرئنس ریئلی, کہ جیسے وہ ایسا ایکسپیرئنس تھا جیسے آپ کسی گٹر سے نکل کے سمندر میں نہانا شروع کر دیا ہو آپ نے. سو اس کے آگے آپ کو چائنیز فلسفی پہ ایک حصہ ملتا ہے, ایک پورا پارٹ ہے, اور آخر میں انڈین فلسفی پہ. اب دین ونس اگین سم فرینڈز آسک دی کویسچن کہ یار یہ 4 روایات کیوں, مغربی, غلاموں کی, انڈین اور کیا چائنیز, وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ ہم نے کائنات کو جاننے کے, کائنات کی تفہیم کے 3 ماڈلز بیسکلی ہمارے پاس رہے ہیں. 3 ماڈلز ہمارے پاس رہے ہیں. اب دس از ونس اگین ویری انٹرسٹنگ. اگر آپ مجھے پانی پینے دیں تو لیکن آگے جو بات ہو رہی ہے وہ کرب بلا ہے. تو یہ کیوں؟ فار ایگزامپل ہم نے
جو انویڈڈ نیشنز تھیں جو انسلیو ہوئیں ان پہ تو چلو ہم نے ابھی بات کی ہے کہ وہ کیوں. یہ تین اس لیے کہ کائنات کو سمجھنے کے تین ماڈلز رہے ہیں ہمارے پاس. تین ماڈلز بہت زیادہ عام رہے ہیں. ایک ویسٹرن ماڈل ہے, ایک انڈین ماڈل ہے, اور ایک چائنیز ماڈل. ایک چائنیز ماڈل. اب ویسٹرن ماڈل کو سمجھنا ہو تو آپ اپنے ذہن میں کوئی حرم, یہ احرام مصر والا حرم, یہ ذہن میں لے آئیں. ایک پیرامڈ. وہ پیرامڈ کیا ہے؟ پیرامڈ ٹاپ پہ ایک نقطہ ہے اور نیچے ایک واس جگہ ہے جس پہ وہ پیرامڈ کھڑا ہے. اب وہ پیرامڈ ہے کیا؟ اوپر کنگ ہے, سب سے اوپر کیا ہے؟ کنگ ہے. اس کے نیچے وزیر اعظم ہے, اس کے نیچے اور وزراء ہیں, مشیر ہیں, یہ ہے وہ ہے, فوجی ہیں, جرنیل ہیں, اور نیچے جو گراؤنڈ پہ پڑا ہوا ہے, جیسے ہم کہتے ہیں گراس روٹس پہ ہم نے کام کرنا ہے. اینڈ وین وی آر ورکنگ فار گراس روٹس وی مین پیپل, دی آرڈنری پیپل, دی کیڑے مکوڑے. زمین پہ وہ ہیں کہ وہ جو زمین پہ وہ سجا ہوا ہے. یہ اس کو ڈکٹیٹوریل اور ایک شاہانہ ماڈل ہم کہہ سکتے ہیں. ویسٹرن ماڈل یہ ماڈل تھا. آپ کو اس کی صحیح جو ریفلیکشن نظر آتی ہے تو وہ وہی شاہی درباروں میں نظر آتی ہے, یا ہم ویسٹرن ریلیجنس کو دیکھتے ہیں تو ان میں یہ چیز نظر آتی ہے ہمیں. اب ویسٹرن ریلیجنس لیے گئے ہیں کسی شاہانہ, کسی بادشاہت کے ماڈل سے, یا کوئی بادشاہانہ ماڈل لیا گیا ہے ویسٹرن ریلیجن سے. اس پہ کویسچن ہو سکتا ہے, لیکن بادشاہت چونکہ ان کرسچینٹی, جوڈائزم اور اسلام سے قدیم ہے, اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ماڈل انہوں نے بھی, ویسٹرن ریلیجنس نے بھی, تینوں نے وہاں سے لیا ہے کہ اوپر گاڈ ہے, دین دیس سمن ایلس, اور ایسے آتے آتے نیچے لوگ ہیں. اور یہ درجات اس حد تک طے ہیں کہ آپ فار ایگزامپل جو دوسرے درجے پہ ہے وہ پہلے درجے پہ نہیں جا سکتا. فار ایگزامپل یو کین ناٹ کال مطلب سم پروفٹ اے گاڈ. ایون کرسچنس may say that Jesus was son of God, بٹ وہ کہتے ہیں کہ یہ میٹافورکلی ہم ایسے کہتے ہیں, ہم میٹافورکلی ایسے کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مطلب کہ ایسے ہی جیسے سن پیدا ہوتا ہے کہ وہ اسی عمل کی پیداوار ہے یا اس قسم کا ہے. سو وہ تو اس کو گاڈ ہی سمجھتے ہیں, they consider him God. بٹ اگر آپ اوپنلی کریٹیکلی آپ ان سے پوچھیں they would say کہ یہ میٹافوریکل. میٹافوریکلی کہتے ہیں لیکن جیسس کو انسان نہیں سمجھتے, جیسس کو گاڈ ہی. اس پہ ہو سکتی ہے بات. ٹرینٹی کا کانسیپٹ ہے نا, ٹرینٹی کا کانسیپٹ ہے. دیکھیں اس میں یہ سوالوں کے وقفے میں ہم بات کریں گے, ورنہ وہ بات جو ہے نا دوسری طرف چلی جائے گی. آپ کا سوال میرے ذہن میں ہے, اس پہ کریں گے بات. وہ جو دوسرے درجے پہ ہے وہ پہلے درجے پہ نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے نا. وہ نیچے والا تو اوپر کبھی نہیں جا سکتا, اور جو اس سے نیچے ہے وہ اس سے اوپر نہیں جا سکتا, جو اس سے نیچے ہے وہ اس سے اوپر نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے. تو ہر کسی کا وہ طے ہے, ہر کسی کا طے ہے. اب جہاں بھی اس قسم کا کچھ کر رہے ہوں گے تو آپ اس کوڈ کو بریک کر رہے ہوں گے کہ جو اس ہیرارکی کو جس نے قائم رکھا ہوا. اینڈ سملرلی ہم کائنات میں بھی ایسے ہی دیکھتے ہیں کہ اوپر یہ کائنات کا ایک ماڈل تھا جو ہیرارکل ہے, جو مونارکل ہے, جو بادشاہی اور اس قسم کی اس پہ ڈکٹیٹوریل ہے. دوسرا ماڈل جو انڈین ماڈل ہے, انڈین ماڈل یہ ہم کہہ لیں کہ جیسے ہم یہاں سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سٹیج کا اور ایک ناٹک کا اور ایک ڈرامے کا ماڈل, ویئر ایوری باڈی ہیز دیٹ ڈیوائن پوٹینشیل, بٹ دیٹ ڈیوائن پوٹینشیل از ورکنگ بیہائنڈ اے ماسک. ٹھیک, وہ ایک ماسک کے پیچھے کام کر رہے ہیں. تو ان کے گانوں میں بھی آپ کو بہت اس قسم کا وہ کہیں نہ کہیں وہ چیز نظر آتی ہوگی کہ وہ ماسک کے پیچھے ہے. دا سنگل فورس از ڈوئنگ ڈفرنٹ تھنگس ان ڈفرنٹ فارمس. سنگل فورس از ڈوئنگ ڈفرنٹ تھنگس ان ڈفرنٹ فارمس. اب یہاں مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں اگر کوئی اسی لیے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ آئی ایم گاڈ, دے وڈ سے واو,
You have God within you, you have recognized it, congratulations. ठीक है ना. यहाँ के लोगों को इसलिए ये समझ नहीं आई थी कि इन्होंने मंसूर को फांसी पे क्यों चढ़ा दिया. He came to know the biggest fact कि जो इंसान का अल्टीमेट पोटेंशियल है, दैट इज डिवाइन पोटेंशियल. ही केम टू नो इट एंड व्हाई डिड दे डू इट. यू नो, दिस इज अनदर मॉडल जो बहुत हद तक शरारती मॉडल है. यू बेसिकली आर पार्टिसिपेटिंग इन डिविनिटी इन डिफरेंट फॉर्म्स. यू नो, क्लियर. अब थर्ड मॉडल कौन सा हमने डिस्कस करना था? चाइना. यस, यू आर विद मी. तो थर्ड मॉडल जो है ना, चाइनीज़ था. चाइनीज़ मॉडल क्या था? अब चाइनीज़ कायनात को एक ऑर्गेनिज्म समझते हैं. पूरी इसको एक ऑर्गेनिज्म समझते हैं कि एक बड़ा जिस्म है और उसके हम आज़ा हैं, वो डिफरेंट आज़ा हैं. अब चाइनीज़ से जो वन हु इज़ वेल वर्स्ड इन मीन्स ओरिजिनल दिस आइडिया which is behind every philosophy of Lao Tzu, Confucius and rest of people. अब राशिद सलीम साहब तो चाइना वालों को अंग्रेज़ी भी सिखाते हैं. तो उनसे अगर पूछा जाए कि इस पूरे ऑर्गेनिज्म में कोई ऐसा ऑर्गन है कि जो सुपीरियर हो बाकी से, हम और तो आमतौर पे हमसे कहा जाए तो हम सर को समझते हैं. हम कहेंगे कि अगर ये टोटल बॉडी है तो हेड इज़ मोर इम्पॉर्टेंट एंड इन हेड ब्रेन इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. सो अगर हम यहाँ पे कहें कि नहीं यार, आई एम प्रो स्टमक, मुझे स्टमक ज़्यादा पसंद है, नो ब्रेन से ज़्यादा, तो हम उसका मजाक भी उड़ाएंगे स्टमक. बट एज अ फन मुझे किसी ने इस बात पे वो किया कि नहीं, ब्रेन सबसे ज़्यादा. मैं लेकिन यार तुम तो मार्क्सिस्ट हो एंड वो तो इंसान को मौशी हैवान मानते हैं, तो यू आर प्रो स्टमक एक्चुअली. मैं कि सोचो, think again, just for the sake of fun. तो उसमें कोई superior organ नहीं है फिर. और हम ह्यूमन बॉडी को भी देखें, ह्यूमन बॉडी में आप किसे कह सकते हैं कि कौन सा inferior है, कौन सा वो है. For example, if stomach is not there, you're not there, your mind would not work. एक लम्हे के लिए उसे निकालें और एक दिन उसका ख्याल छोड़ दें, आपको पता लग जाएगा कि आपके अंदर कितनी सेनिटी है और आप कितने बुर्दबार हैं और आप में कितना तहम्मुल है. ठीक है. सो वो ये मॉडल, वो बेसिकली चाइना का ये मॉडल है. वेस्टर्न वो पिरामिड, इंडियन कौन सा? पार्टिसिपेटरी, यानी स्टेज, नाटक, एंड एवरीबॉडी इज पार्टिसिपेटिंग इन डिविनिटी एंड दिस इज लाइक दैट. सो ये वो कॉन्टेक्स्ट था एंड दिस वाज बेसिकली एक पसे पर्दा जो स्कीम थी वो ये थी. आपको अब उसकी झलक तो मिलती है इस किताब को पढ़ने के दौरान. मैंने दोस्तों से कहा हुआ था जो लोग मेरे साथ उस पे हैं, तो मैंने कहा नेक्स्ट किताब में कि जो इसके पीछे एक स्कीम थी वो मैं इसमें डाल के आप पे कोई आयद नहीं करना चाहता था, क्योंकि इसको ऐसे देखना है. मेरा ख्याल है कि ये कहना कारी की भी तौहीन है. ये कारी की भी तौहीन है कि मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या है और इससे क्या पढ़ना है. इट वॉज नॉट अ गाइड बुक. ये बेसिकली कुछ दोस्त ये कह रहे हैं कि यार दूसरी तीसरी दफ़ा पढ़ने के बाद मुझे कुछ चीज़ें ऐसे लगना शुरू हो गई हैं, तो उसमें ये मैं वो देख रहा हूँ. सो मैं ये कहता हूँ कि ये इंटेंडेड था. सो बेसिक चीज़ तो वही थी कि कोई भी इस किस्म का काम जो फ़िक्री काम होता है वो आपको मुफक्किर ना बनाए या क्रिटिकल थिंकर ना बनाए और ख़ुद आपको इवेल्युएट करना चीज़ों को ना सिखाए, आपको पैसिव कर दे, आपको ये बताए कि ये तो किसी बड़ी तहज़ीब के किसी बड़े फ़र्द का काम था जो क्या पहनते थे, हैट पहनते थे. टर्बन वाले का क्या काम है, धोती वाले का क्या काम है. सो उसको तोड़ सके तो फ़िक्री निजकारी जिसे हम कह रहे हैं इसमें वो पॉसिबल हो सके. आप क्रिटिकली उसे देख सकें चीज़ों को. आप पे जो आइडियाज़ की भरमार हो रही है या आप पे बम्बारमेंट हो रही है या फायरिंग हो रही है, तो नौजवान ख़ास तौर पे क्रिटिकल फैकल्टीज़ के साथ इवेलुएट कर सकें कि किधर जाना है, किधर नहीं जाना. तो कम से कम ऐसे ना हो कि जो कुछ उन्हें कहा जाए उसे माने और आंखें बंद करके चल पड़ें.
सो दिस वॉज मीन्स आई एम सॉरी अगर इसमें बोर हुए, मैंने पूरी कोशिश की है अपना हूँ, तो इट्स माई फेलियर अगर आप इसमें बोर हुए हैं इस सारी गुफ्तगू में. सो यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं. अब आप सवाल कर सकते हैं और आपके सवाल से हम शुरू करेंगे. उसमें रशाद बुखारी साहब बैठे हुए हैं. हमने बहुत हद तक जो इंटरफेथ पे मिल के इंटरनेशनली बहुत से इसमें काम किया और बड़े बड़े क्रिश्चियन स्कॉलर्स से मिलने का इत्तेफाक हुआ कि जिनकी मतलब फॉलोइंग लाखों में मिलियंस में होती थी, एंड उनसे मिलने का इत्तेफाक हुआ. एंड दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड टाइम एंड अगेन which we are talking about, and this is how they say. अब इसी की एक फ़िक्री रिवायात में एक जो मेन बात है, जो एक बात टाइम एंड अगेन कही गई है, वो ये भी है कि किसी रिवायत की इंटरप्रिटेशन का हक़ उसे है कि वो कैसी है, जो उसे फॉलो करता है, क्योंकि वो उसे अंदर से देखता है. ठीक है, मछली बता सकती है समंदर क्या है, बर्ड नहीं बता सकता. सो वी should believe in those people who say actually. हमारे साथ रिक लव थे जिन्होंने एक पूरा लेक्चर काठमांडू में दिया था. तो उनके कोई मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स थे और ही वाज द लीडर ऑफ हिज कम्युनिटी. और उसने जो मिसाल एक बड़ी खूबसूरत दी थी कि जैसे अरबी का एक मुहावरा है, लबों की बेटी, और लबों की बेटी से मुराद होता है वर्ड्स. बट इट डज़ंट मीन दैट वो वर्ड्स जो होते हैं वो होंठों की शादी से पैदा होते हैं या कोई ऐसे अमल से पैदा होते हैं. सो ही यूज्ड टू से दैट दिस इज़ एज मेटाफोरिकल एज दैट. सो उन्हें हक है, हमें नहीं है. हाउ दे बिलीव. नेक्स्ट सर. दो चीज़ें मेरे ख्याल मिस हो गई हैं. एक तो जो अफ्रीकन फ़िलासफ़ी है उसके बारे में, उसका मॉडल आपने उस तरह से डिलिनिएट नहीं किया जिस तरह से आपने चाइनीज़ और जो वेस्टर्न और इंडियन मॉडल्स को किया है. दूसरा, ये जो मुकामी फ़िक्र व शनाख्त का जो मुताला है, ये जो पूरा मामला है, हाँ, मुकदमा जो है वो पूरे का पूरा ही रह गया है. तो एक तो मैं चाहूँगा कि ज़रा ये दोनों चीज़ों को थोड़ा सा कवर कर लें. और दूसरा ये कि अब आज के तनाजुर में ये आपको नहीं लगता कि जबकि लोग यानी ग्लोबलाइजेशन जिस तरह से हो गई है, तो अब अगर हमारे लिए ये तो लाजिम है कि हम ये सारे जो अफकार हैं इनका मुताला करें, लेकिन अगर हम उसमें ये कहें कि इंडिजिनस जो थॉट है उसकी प्रमोशन ज़रूरी है, तो उससे आपको नहीं लगता कि लोग शायद एक तरह से रिग्रेस कर जाएंगे? क्योंकि अब तो तरक्की ये समझी जाती है ना कि वेस्ट के मॉडल को अपनाया जाए. तो उससे आपको ये नहीं लगता कि क्योंकि एक तरह से हम ये सारे अफकार भी वेस्ट के थ्रू ही, यानी अफ्रीका का तारुफ भी हमारा वेस्ट के थ्रू ही है, वेस्टर्न राइटर्स की किताबों से ही है, चाइना का तारुफ भी वेस्ट के थ्रू ही है. तो एक तो हम पहले ही कॉपी की कॉपी उसके थ्रू हम तक ट्वाइस रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी. तो ये थोड़ा सा आप इस पे अगर करें इजहार. हाँ, वो मकामी फ़िक्र शनाख्त वाली बात आपने ये ठीक याद दिलाई. अब जब इतने मॉडल्स और इतनी चीज़ें हम देखते हैं उसमें, तो हमें थोड़ी सी कॉमनैलिटीज़ नज़र आना शुरू हो जाती हैं कि हमारी जो इंडिजिनस थॉट थी वो किससे क्लोज थी. हम अपने आप को डिस्कवर करना शुरू हो जाते हैं. एंड मुझे कुछ दोस्तों ने कहा है कि दे लुक बैक एंड उन्होंने वो कहानियाँ और फोकलोर्स और जो दादी दादा से सुनी थी, एंड उनसे ये पता चला कि दिस इज़ हाउ वी यूज्ड टू सी द वर्ल्ड. सो मीन्स वी हैड आवर ओल्ड फिलोसॉफिकल फाउंडेशंस विच वी हैव फॉरगॉटन. हमें पता ही नहीं था कि ये फिलोसॉफिकल फाउंडेशंस हैं हमारी उसकी. एंड वी ऑल्सो हैव बिन थिंकिंग फिलोसॉफिकली, लेकिन हम इस बात को मान गए हैं कि हाई ऑर्डर थिंकिंग हमारी अयाशी नहीं है. दिस इज़ नॉट आवर कप ऑफ टी. सो एक तो ये है कि इससे वो एक सेल्फ डिस्कवरी का वो एक मैंने अपने तय कोशिश की कि ये सेल्फ डिस्कवरी मुमकिन हो. वेल, दूसरी जो आप ग्लोबलाइजेशन वाली बात कर रहे हैं, तो हम जैसे घर बैठे होते हैं, आप और मैं घर बैठे होते हैं, तो मेरे दोस्त भी आए हुए हैं और इन्हें मैंने कहा था कि आदमी कोई हमारा दम तकरीर तो हो. तो दम तकरीर हमारे दोस्त आए हुए हैं, लेकिन ये हम वहाँ पे भी हमारा बहुत क्रिटिकल मकालमा होता है.
تو میں اکثر جب ٹریننگز میں اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی ایک بات کرتا ہوں، فار ایگزامپل ہم یہاں سے کسی اس کے رشاد بخاری صاحب ہیں، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، باقی دوست بھی جب باہر کسی ملک کا دورہ کرنے چاہتے ہیں تو کیا دیکھنے جاتے ہیں؟ وہی جواب میں دوں تو خود ہی دوں بیکاز ہم لیٹ نہ ہو جائیں، تو وہ دیکھنے جاتے ہیں جو ہم سے ڈفرینٹ ہے. یہ دنیا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی یتیم خانہ نہیں ہے کہ جس میں سب ایک جیسے کپڑے پہنیں، سب ایک جیسی بولی بولیں، سب ایک جیسی بولی بولیں اور سب ایک جیسا سوچیں. اگر ایسا ہو گیا تو یہ دنیا ہم نے بلیک اینڈ وائٹ کر دینی ہے، اور یہ دنیا میں یہ جو چاشنی ہے، ہم جو الگ چیزیں دیکھنے جاتے ہیں. ابھی یہ ہمارے دوست ظہور صاحب منیلا جا رہے ہیں تو دیٹ از ڈفرینٹ. وہ اگر ہماری طرح ہو تو ہم شاید نہ جائیں کہ ہمیں سی جے یار جی میں ساڈا ہوں. سو وی ٹرائی نیو تھنگس، وی وانٹ ٹو. یہ دنیا کلرفل ہے، اسے بلیک اینڈ وائٹ نہیں کرنا ہم نے. مینٹلی بہت سی چیزوں پہ ہمارا اتفاق ہو سکتا ہے. اس بات پہ جیسے ہو گیا اتفاق کہ ہیومن بینگ از ناٹ مینس ٹو اچیو سرٹن اینڈ، از این اینڈ ان ہز اون سیلف. ہیومنزم پہ ہمارا ہو سکتا ہے، بہت سی چیزوں پہ ہمارا اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن جو ہمارے رنگا رنگی ہے ایز لانگ ایز اٹس دیئر، تو یہ جو فلیور ہے زندگی کا، یہ جو زندگی کا دسترخوان ہے، یہ اس مزیدار ڈشز سے بڑھا ہوا ہے. ادروائز یہ پیکا پڑ جائے گا. وی آر ڈفرینٹ اینڈ وی شوڈ سیلیبریٹ اٹ. بٹ ہمیں ہمارے اندر بہت سی کامنالٹیز بھی ہیں، ہمیں ان پہ بھی نظر رکھنی چاہیے، انہیں بھی وہ کرنا چاہیے. تو لیکن گلوبلائزیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب ایک جیسی یونیفارم پہنا، کھانا پینا اور یہ وہ کرنا. وہ جیسے ہم آپ کی طرح ٹیچر ہوتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ ہم گھنٹی کے غلام ہیں. ہم کسی کے غلام تھوڑی بلکہ ہم غلام تھوڑی ہیں. نیکسٹ کوئی جی سر. جی السلام علیکم. راشد سلیم نام ہے میرا. اچھا، سب سے پہلے تو مبارکباد، کیونکہ اردو میں اس طرح کی کتاب پہلی دفعہ میں نے پڑھی ہے. ایسے دقیق اور مشکل موضوعات کو اتنا آسان بنا کے پیش کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا. آپ نے بڑی مہارت سے، بلکہ بہت ساری اصطلاحات تھیں جو میں دیکھ رہا تھا، غالباً آپ نے خود گھڑی ہیں، اور بہت لطف بھی آیا پڑھ کے کہ آپ نے کس طرح علامتوں اور استعاروں کے ذریعے وہ مشکل دقیق فلسفیانہ مسائل کو ایک استاد کے نقطہ نظر سے جیسے سمجھا رہا ہوتا ہے کوئی بات. لیکن ایک دو میرے سوال بھی ہیں وہ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. ایک تو یہ ابھی شجاعت نے آپ سے پوچھا کہ افریقہ کا شاید آپ پھر بھی تذکرہ بیچ میں گول کر گئے. ایک پورا چیپٹر یوروبا اور یونان کے نام سے ہے ان کی کتاب میں، اور یوروبا کی فلسفہ پڑھ کے آپ پہلی دفعہ ایک نئی دنیا سے روشناس ہوتے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے تھے، مطلب ہم نے یونان کا فلسفہ تو پڑھا ہے، لیکن یوروبا یا ویسٹرن افریقہ کے فلسفے سے آپ نے کم از کم مجھے روشناس کروایا. میں اس کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا تھا. تو وہ بھی بہت شکریہ. جو دوسرا تھا مقامی فکر و شناخت کا مقدمہ، وہ بڑا اہم تھا. اس پہ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو پولیٹیکل فلسفی ہے اس میں حاکم اور محکوم کا فلسفہ ڈسکس کیا جاتا ہے، لیکن آپ نے جو پیور فلسفی ہے، ایپسٹمولوجی اور وجودیت، ان تمام فلسفوں سے جوڑا ہے کہ کوئی بھی فلسفہ اے پولیٹیکل نہیں ہے. وہ سارے ہر قسم کا فلسفہ جس کو ہم خالص فلسفہ سمجھتے ہیں، وہ بھی کوئی نہ کوئی پولیٹیکل ٹینج ہے اس میں. تو یہ بھی ایک اس میں مجھے نیا پہلو نظر آیا. بہرحال سوال میرا یہ تھا کہ آپ پیس کے حوالے سے آپ بتا رہے تھے کہ جی آپ کام کرتے ہیں. تو یہ فرینٹس فینن کا آپ نے مقدمے میں بھی ذکر کیا، ابھی بھی آپ نے ذکر کیا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ڈی کولونائزیشن کے پروسیس میں تشدد بہت ضروری ہے، وائلنس بہت ضروری ہے. وہ باقاعدہ وہ جملہ آپ اس نے میں لکھا بھی. ہاں. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ مطلب ایک پیس لور ہوتے ہوئے جب آپ مقامی فکر و شناخت کا مقدمہ لکھتے ہیں تو کیا یہ ڈائلاگ نہیں ہو سکتا تھا؟ یہ آپ کی اس پہ ذاتی رائے کیا ہے؟ ویل فینون کی یہ جو بات ہے، یہ مطلب ہے کہ بہت زیادہ کرٹیسائز کی بھی گئی ہے، اور ہمارے دوست ڈاکٹر اختر علی سید جن کا ایک تعارفی مضمون بھی اس میں شامل ہے، وہ فینون پہ کام ایکسکلوسیولی کر بھی رہے ہیں، ایکسکلوسیولی فینون پہ کام کر رہے ہیں. اور انہوں نے جو مجھ سے ان کی بات چیت ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے باقاعدہ اس بات پہ
ایک قسم کی سرزنش میری کی تھی کہ فنان کو صرف یہی کچھ ایک دو جملوں میں نمٹا دیا ہے, ہی از اے بگ نیم. وہ میں اس سلوشن کو سلوشن نہیں سمجھتا, لہٰذا اسی لیے میں نے اسے ایز اٹ از وہ کیا ہے کہ وائلنس, وہ کہتے ہیں کہ وار پہ ختم نہیں ہوتی اور وائلنس سے ختم نہیں ہو سکتی. جیسے ہماری ہی یہاں مقامی کہاوت تھی کہ گندگی سے گندگی نہیں دھوئی جاتی, ایک کو پیور ہونا پڑتا ہے, ایک کو واٹر کی طرح سپل ہونا پڑتا ہے, فلیکسیبل ہونا پڑتا ہے, تو تب جا کے وائلنس از ناٹ آنسر ٹو وائلنس. تو I do believe in it. So therefore فنان, لیکن فنان کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ اس نے جو کالونائزڈ معاشروں پہ ہونے والے نفسیاتی اثرات کا جتنی گہرائی سے مطالعہ کیا اور بیسک اس کی فاؤنڈیشن ڈالی اور جس پہ ایک پورا ڈسپلن ایمرج ہوا, اور اس کی بنیادوں پہ, جیسے یہ افریقہ کے حوالے سے اس میں ہے کہ کچھ لوگ اٹھے, پہلے انہوں نے فلسفے اور ادب کی مدد سے اذہان کو ڈی کالونائز کیا, ذہنوں کو ڈی کالونائز کیا, ذہنوں سے حملہ آور نکالا, اور پھر ان کی زمینیں آزاد ہوئیں, یا کہیں زمینیں پہلے آزاد ہوئیں اور ذہن بعد میں آزاد ہوئے. تو یہ اس کا کنٹریبیوشن ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ فنان نے سفر کیا اس سارے کچھ کو, اس کی فیملی, اس کی ہسٹری آپ دیکھیں, ان کے ساتھ جو کچھ ہوا. سو دس بٹرنس اسٹیز سم ویئر مے بی. تو افریقہ کے حوالے سے جو یہ ہے کہ وہ ہماری بہت سی چیزیں, جو میری جو گروتھ ہوئی, تو میرے یہ دوست, بچپن کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, ظہور صاحب, یہ جانتے ہیں کہ سن 2000 تک ہمارے گاؤں میں بجلی نہیں تھی. تو تعلیم کی سچویشن یہی تھی کہ کوئی ایک آدھ اسکول تھا دور دراز جہاں ہم پڑھنے جاتے تھے. تو وہ بہت کلوزلی ہم اپنے لوگوں کو دیکھیں نا کہ وہ فوک لورس کیا تھے, وہ پرووربس کیا تھے, وہ ڈسپیوٹ ریزولوشن کیسے کرتے تھے, جو ایجوکیٹڈ نہیں تھے, جو ایجوکیٹڈ بھی نہیں تھے, وہاں کوئی ایجوکیشن نہیں تھی. سو وہ بہت اسٹرائکنگ سملیرٹیز ہیں. اور جو بھی وقت کو گولائی میں دیکھتا ہے, وقت کے گول سفر کا قائل ہے, جو بھی اس بلیک اینڈ وائٹ میں تقسیم کا قائل نہیں ہے, جو جیو سینٹرڈ ہے, ارتھ سینٹرڈ ہے, اسکائی سینٹرڈ نہیں ہے, اس میں اور ہمارے معاشروں میں آپ بہت سی کامنالٹیز دیکھیں گے. سو اس میں ایک مطلب ہے کہ یہ تھا, ایک there was a method behind this madness کہ میں نے کہیں اوپنلی ذکر نہیں کیا کہ آپ خود ایک چھوٹی چھوٹی چیزیں, آپ کس حد تک وہ کنکریاں چن کے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں چن کے آپ کوئی عمارت بنانے کے قابل ہوتے ہیں. سو there was nothing, کوئی گائیڈڈ مٹیریل یہ نہیں تھا کہ یار یہ دیکھو اس سے یہ مطلب نکالا جائے, کہیں بھی نہیں کیا. سو اٹ واز اے نیو ایکسپیریمنٹ بیسکلی. تو وہ جو ٹوٹل وہ ہے, آپ جنہوں نے اپنے سماج کو سمجھا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ پیس بلڈنگ کے دور میں بہت سے لوگوں سے یہ کہتا رہا کہ ایک بہت بڑے پیس بلڈر کہہ رہا ہوں, عالم دین آئے, تو انہیں میں نے کہا کہ آپ ڈسپیوٹ ریزولوشن کرتے ہیں تو اس میں آپ احادیث اور قرآنی ورسز پڑھتے ہیں, یا آپ کی کوئی اپنی وزڈم ہے, یا کوئی آپ ڈسپیوٹ ریزولوشن کیسے کرتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں, اس کے لیے تو ہمارا پختون ولی ہے, ہم اس میں تو ایک بھی ایسی بات نہیں کرتے. تو میرے ذہن میں آیا کہ میں کہ یار مائکرو ماڈل اگر لوکل اور کلچرل ہے تو میکرو ماڈل کیسے اسلامی اور مطلب ہے کہ ریلیجس ہو سکتا ہے. تو ہماری چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ یہی کچھ ہو رہا ہے کہ ہم نے کبھی ان پہ, اب اس سے ہمارا بنیادی انڈیجنس فلسفہ یا ہمارا انڈیجنس افکار نکل سکتے ہیں. جیسے میں ایک کہاوت یہ کہہ رہا ہوں کہ گندگی سے گندگی نہیں دھوئی جا سکتی. فار ایگزامپل ہم سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ افریقن کہاوتیں بھی شیئر کر رہے ہیں, تو فلاں بھی کر رہے ہیں. یو ہیو ناٹ ڈگ ڈیپر انٹو یور اون مینس پولز آف وزڈم. سو دیر واز دس میتھڈ واز دیئر بیہائنڈ دیٹ میڈنس. سر ایک جسٹ آپ کی رائے چاہوں گا کہ اس میں اگر آپ کی یا کیا بک میں نام بھی اگر آپ شامل کریں تو ویسے ہی آپ کی رائے کیا ہے کہ ڈارون نے جو ورلڈ ویو دیا ایک اس سے
बहुत ही डिफरेंट फिलोसफिकल अप्रोच भी डेवलप हुई. अब बहुत सारे वेस्टर्न थिंकर्स ये कहते हैं कि जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन की बेस जो है वो जूडो क्रिश्चियन थॉट है, एंड और वो थॉट ने जन्म लिया है मिडिल ईस्ट के कॉर्नर में, और ये इसलिए स्प्रेड आउट कि इट वाज बेटर आइडिया. इवन इस्लाम के बारे में कहा जाता है कि इट वाज परफेक्ट फॉर लाइक वॉरियर कल्चर, और पूरी दुनिया की आर्मीज कोई भी खड़ा नहीं हो सका, पर्शिया रोम सबको डिफीट कर दिया. तो आइडियाज़ अगर आप डार्विनियन पॉइंट ऑफ व्यू से आइडियाज़ की बर्थ और उनकी आगे ग्रोथ के बारे में क्या कहें? वेल एक तो मैं जो जिस आइडिया को बेहतर समझा जाता है या वो समझा जाता है, तो उसका इस जिस दौर की हम बात कर रहे हैं शुरू से क्राइटेरिया ये रहा है कि वो अस्करी तौर पे कितना फ़ायदेमंद है. ठीक है ना. बेटर और वर्स्ट का हम वो ये करते रहे हैं कि मतलब है कि एक हिस्ट्री में हमें ये भी मिलता है कि एक आते हैं एक लाइब्रेरी तबाह करते हैं, तो उससे पूछा जाता है ये इनका इल्म है, तो वो कहते हैं इनके पास इल्म होता तो ये जंग में हार जाते. पॉइंट टू बी नोटेड. सो वो कहते हैं ना कि नॉलेज इज़ पावर. नॉलेज इज़ विच काइंड ऑफ पावर मीन्स क्लासिकली तो हम ये समझते रहे हैं कि जो आपको जंग जितवा सकता है वही नॉलेज है. लिटरली ऐसे ही आइडियाज़ भी, कोई भी नज़रिया भी, उसका प्राइम मोटिव और उसकी वर्थ के लिए टच स्टोन यही था कि वो आपको ये कर सकता है, कितने वैशी पैदा कर सकता है. फॉर एग्जांपल हम सब जो बैठे हुए हैं कि कोई कलमकार है, कोई अफकार के मारे हुए हम लोग बैठे हुए हैं. एक्सपेंड करना चाहूँगा क्वेश्चन को कि मेरा कहना यह है कि आइडियाज़ की जो बर्थ है इट इज़ एक नेचुरल प्रोसेस. अगर ऐसे हम देखें कि वी हैव इवॉल्व फ्राम द नेचर, और यहाँ पे जो आइडियाज़ की बर्थ हो रही है वो नेचुरल सर्कमस्टांसेस ले रहे हैं, एंड दोज आइडियाज़ प्ले इन टू रियल वर्ल्ड. आर्मीज़ की फॉर्मेशन भी तो फिलोसफिकल आइडियाज़ के हुई ना. कहा जाता है कि जो राजपूत आर्मीज़ थी जिन्होंने गजनवी को फेस किया, और 800 साल बाद जिन्होंने अब्दाली को फेस किया, दे हैड द सेम बैटल फॉर्मेशंस. तो 800 ईयर्स में बैटल फॉर्मेशंस भी चेंज नहीं हुई. तो माई पॉइंट इज़ के जो आइडियाज़ हैव रियल वर्ल्ड इम्प्लीकेशंस व्हेन आइडियाज़ कोलाइड, वो रियल वर्ल्ड कन्फ्लिक्ट्स की सूरत में सम आइडियाज़ विन. अभी ओल्ड वर्ल्ड के अंदर ये था कि वो गॉड विन करेगा जो अच्छा होगा, और बेसिकली वो होता यही था कि वो जिसकी आर्मी अच्छी होती थी वो विन करता था. वो मैनिफेस्टेशन उनकी फाइट में, उनकी टेक्निक्स में, उनके वेपन्स में होती थी. अब मैं एक छोटा सा सवाल हम सब ऑडियंस से करते हैं. हमें जितने जानवर इस वक्त नज़र आते हैं जो हमने डोमेस्टिकेट किए हुए हैं, क्या दुनिया में इतने जानवर हैं? जो नापैद हुए हैं वो क्यों हुए हैं? नापैद क्यों हुए हैं? जो हमारे यूज़ का नहीं है हम उसे ख़त्म कर देते हैं, जो हमारे लिए डेंजरस है हम उसे ख़त्म कर देते हैं. तो आपका क्या ख्याल है ऐसी दुनिया में जो एक जानवर अफोर्ड नहीं कर सकती जो हमारे फ़ायदे का ना हो, एक ऐसा फ़लसफ़ा या ऐसा ख्याल या ऐसी आइडियोलॉजी एंटरटेन कर सकती है? नो. इसमें भी यही हुआ है कि जो हमें सर्व करता था हमने उसे प्रमोट किया, हमने उसे फैलाया, हमने उसे प्रोपेगेट किया. कितने खूबसूरत ख्यालात होंगे, दुनिया कितनी खूबसूरत होती जिन्हें ख़त्म कर दिया गया इसलिए कि जो ताकतवर के मुफादात को सर्व नहीं करता, दैट हैज़ बीन क्लोज्ड. सो इवन ट्रीज़ भी इतने नहीं थे, इससे बहुत ज़्यादा थे. हमसे हमारे जो फ़ायदे के हमने रखे, बाकी मार दिए. गंदम ने हमें इन्स्लेव किया. गंदम ने हमें कहा कि फ़लाँ पौधा ख़त्म करो. हम समझते हैं कि हम गंदम खा रहे हैं, ठीक है ना. गंदम की कुछ डिमांड है, आप रात दिन उसकी खिदमत कर रहे हैं, आप उसकी खिदमत कर रहे हैं. मुझे इस एंगल से भी देखें, मक्खी भी ये समझती है कि आप गंद फैलाते हैं लिहाजा उसके सर्वेंट हैं, आपके अलावा कोई गंद नहीं फैलाता. उसके एंगल से तो देखें. सबसे पहले तो जी थैंक यू वेरी मच, आपने पर्सनली दावत दी है आने की. दूसरा मैं सेकंड करूँगा राशिद साहब की बात को कि आप वाकई मुबारक बात के मुस्तहिक है. इस तरह का काम इस लेवल का और इतने सीरियस अंदाज में पहले नहीं देखने में आया, कम उसको मेरे भी नहीं देखने में आया. मैंने कुछ किसी ज़माने में कुछ फलसफे की कुछ 2-4 किताबों को हाथ लगाया था, फिर वो शुरू की टर्मिनोलॉजी देख के ना फिर मैंने साइड पे कर दी. तो इसको मैं पढ़ रहा हूँ, मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ, लेकिन इतनी पढ़ रहा हूँ कुछ ना कुछ समझ में आई थी. बेसिकली मेरा क्वेश्चन आपसे, मेरा बुनियादी क्वेश्चन तो ये हमारे दोस्त लेवड़े, लेकिन क्वेश्चन दूसरा ये कि आपने 3 मॉडल्स की बात की, उनमें एक इंडियन मॉडल और एक चाइनीज़ मॉडल की बात की.
تو میری ناقص سمجھ میں جو آیا وہ مطلب جو جس طرح میں نے اس کو آپ کی ایکسپلینیشن کو دیکھا، انڈین ماڈل بھی بیسیکلی پارٹیسپیٹری ماڈل ہے، اور چائنیز ماڈل اگر وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک آرگن کی طرح دیکھتے ہیں، تو سم ہاؤ اٹ از آلسو پارٹیسپیٹری، کہ ایک مطلب آرگن ڈفرینٹ ہیں، وہ مل کے کام کرتے ہیں تو ایک پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے. تو مطلب اس میں تھوڑا سا ڈفرینس کیا ہے، ایلیبریٹ آپ نے نہیں کیا کہ مطلب ہاؤ دے ڈفر فرام ایچ ادر. ایک تو یہ دوسرا ایلیمنٹ بعد میں آپ نے یہ کہا کہ وقت کی بات، کہ لینئر نہیں ہے یہ، مطلب ڈفرینٹ ایک فلسافیکل تھاٹ یہ بھی کہ وقت لینئر نہیں ہے، سرکلز میں چلتا ہے. تو اگر فار ایگزامپل یہ بات ہے تو پھر وہ جو ایک ہمارے یہاں بات دہرائی جاتی ہے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، تو پھر یہ بھی کسی حد تک ٹھیک بات ہوتی ہوگی. لیکن اس بات کو جو ہے نا وہ ہمارے جلال پوری صاحب نے عام فکری مغالطے میں رد کیا ہوا ہے. اس بات پہ پورا انہوں نے ایک مضمون لکھا ہوا ہے کہ یہ فکری مغالطہ ہے. تو اس بارے میں آپ کی رائے جاننا ہے. ویل اب یہ کانسیپٹ ٹائم کے یہ دو کانسیپٹ ہیں. اٹس اپ ٹو اس کہ ہم کیا ڈیڈیوس کرتے ہیں، ہمیں ارد گرد کیا نظر آتا ہے وچ سروز اس بیٹر. ونس اگین اس کی یوٹیلیٹی. اور دوسرا جو مظفر بھائی میرے ہمسائے بھی ہیں، بہت اچھے دوست بھی ہیں، اور وہی بات کہ آدمی کوئی ہمارا دم تقریر بھی تھا، یہ اسی سلسلے میں انہیں بھی وہ کیا گیا. مظفر صاحب نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ یار میں فلسفے کی کوئی اچھی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں. میں کہا وہ اگلے مہینے آنے والی ہے. وہ ابھی نہیں ہے، اگلے مہینے آنے والی ہے. آج انہوں نے خود وہ کیا ہے، تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے. اچھا، ڈارونزم پہ کس نے ابھی بات کی ہے؟ آپ نے بات کی ہے، وہ بات آگے چل نہیں سکی. پتہ ہم یہ اس کی تنقید ہم یہ کر سکتے ہیں کہ وہ فلاسفی جو ہے اگرچہ ابھی تک اس نے سرو کیا تھا، پرابلی اس نے سائنس کو بھی جنم دیا، لیکن اب وہ آن دی ورج آف ایکسٹنکشن ہمیں لے آئی، اور وی نیڈ ٹو لک. اچھا، وہ جو مطلب ہے کہ مینلی اس کو یہ اینگل دینے والا ہے، اف آئی ایم ناٹ رانگ، واز ہربرٹ اسپینسر، جو سوشل ڈارونزم کی وہ یا سروائیول آف دا فٹیسٹ اور اس قسم کی چیزیں، کہ یہ ہربرٹ اسپینسر کے وہ تھے. سو مینس جو جس کی فالسیفیکیشن ہوئی ہے، کہ جو ڈینجرس ثابت ہوا ہے، وٹ ایور دیٹ واز دیٹ سائڈ آف اٹ. اوکے، تو دوسروں کے پوٹینشیل کو آپ نے نہیں دیکھا، جیسے فکری روایت کا وہ ہے، آپ نے ان کے انٹلیکچوئل یا کسی پوٹینشیل کو نہیں دیکھا. ہاؤ یو کین ایزیوم دیٹ یو ور دا فٹیسٹ اینڈ وی ور ناٹ. ٹھیک ہے. سو اچھا سر، آپ نے بک میں جو دو ٹاپک سے ہی بات کی ہے. آپ اپنا نام پہلے. عدنان رحمان. عدنان جی، ایپسٹمولوجی اور ایتھکس کے اوپر ہی آپ نے بات کی ہے، تو باقی ٹاپکس کو آپ نے نہیں چھیڑا. اور دوسرا جو پوسٹ ماڈرن ایپسٹمولوجی کیا ہے اور ایتھکس. ویل ہم اچھا آپ کویشچن کمپلیٹ کر لیں. اچھا، اس میں یہ ہے کہ آپ اس کے دیباچے میں یا اس کے تعارف میں دیکھیں تو اس چیز کا خاص طور پہ خیال رکھا گیا ہے. ابھی ہمارے ایک دوست کہہ رہے تھے کہ اس میں وجودیت نہیں ہے، اس میں فار ایگزامپل 2-3 اور تحریکوں کا فینومنالوجی نہیں ہے، اور بلا بلا بلا. تو ایک تو یہ ہے کہ دس بک از ناٹ اے ریفرنس بک، ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے جو مباحث لی ہیں اس میں، جو اب تک کرنٹ ہیں، جو اب تک موجود ہیں، اور اب تک کی جو ہماری پولیٹیکل ڈیبیٹ ہو، سوشل ڈیبیٹ ہو، یا کسی قسم کی ڈیبیٹ ہو، وہ کرنٹ ہیں. مینس دے آر رائج الوقت، اس وقت ہو رہی ہیں. سو بیسکلی جو سب سے زیادہ ہمیں امپیکٹ کر رہا ہے نا، اب جیسے جیمز ویب کے بعد یہاں وہ شروع ہو گیا ہے، سائنس اور مذہب کی جنگ شروع ہو گئی ہے. سو آپ اگر ایپسٹمولوجیکل پرنسپل سے، جو اصول علمیات ہیں، ان سے واقف نہیں ہیں، تو آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس ساری بحث کی بنیاد کس چیز پہ ہے. اس ساری بنیاد کی بحث کس چیز پہ ہے. ایپسٹمولوجی از اسٹل امپورٹنٹ، یو نو. میٹافزکس کا جو چیپٹر وہاں پہ کلوز ہوا، سو ہم نے مطلب باقی ان کی روایات کی میٹافزکس پہ تو بات کی ہے، کیونکہ بنتی نہیں ہے بادہ و ساگر کہے بغیر، اینڈ دے آر سم ہاؤ ریلیونٹ ٹو. بٹ وہ ڈیکارٹ نے اپنی میٹافزکس کا چیپٹر خود کلوز کیا تھا. تو چونکہ اپنی روایت کا کوئی دروازہ کھولنا یا بند کرنے کا حق ان کے پاس ہوتا ہے جنہوں نے کیا یا کھولا ہوتا ہے، سو ہم نے اپنی ٹانگ اس میں نہیں اڑائی. سو اس لیے، اور وہ کرنٹ. اور دوسرا یہ تھا کہ ایک اور ریکارڈ ہم نے مرتب کرنا تھا، کہ ہمارے ہاں جو ایک بات میں کرنا بھول گیا ہوں، آپ کی بات سے مجھے جو یاد آ گئی ہے،
ہمارے ہاں عام طور پہ فلاسفی ہیز بین اے پیسو اسٹڈی ٹو، ایک ذہنی عیاشی ہے، وہ مفکرین بیٹھ کے جو وہی بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے اور وہ ایبسٹریکٹ چیزیں سوچتے رہتے ہیں. تو اس میں تعارف میں بھی لکھا ہے کہ دس از ناٹ دیٹ ٹائپ آف فلاسفی، دس از فلاسفی ان ایکشن. فلاسفرس نے ہی اور ادیبوں نے ہی اپنے خطوں کی پہلے اذہان آزاد کیے اور پھر زمینیں آزاد کی. سو ہاؤ مینز کیونکہ کانٹ کے بعد ایج آف کرٹیک کا آغاز ہوتا ہے، عہد انتقاد یا عہد تنقید کا آغاز ہوتا ہے، جس میں آپ نے ہر اس ادارے کی مائنیوٹ کریٹیکل اسٹڈی کرنی ہے who is trying to enslave you without taking care of its so-called and quote-unquote sanctity. شکریہ، اور وی آر پراؤڈ آف یو. اور میں لکی بھی ہوں کہ یعنی میں ساری باتیں پچھلے 40 سال سے سن رہا ہوں آپ کی. تو یعنی یہ چیزیں یعنی کچھ چیزیں دوستوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، شوق پیدا ہوتے ہیں کچھ. تو جو آپ نے شروع میں انویڈرز کی بات کی کہ جو بھی جتنے بھی حملہ آور کہیں بھی، چاہے وہ لاطینی امریکہ میں ہوں، چاہے وہ افریقہ میں ہو، چاہے وہ ہمارے خطے میں ہو، اس والے سے نا میں ایک بلے شاہ کا ایک شعر مجھے یاد آ گیا نا کہ وہ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ ہور نے سب گلڑیاں ایک اللہ اللہ دی گل، ہور نے سب گلڑیاں ایک اللہ اللہ دی گل، کچھ رولا پایا عالمہ کچھ کاغذاں پایا جل. تو یعنی انویڈرز نے یہی کام کیا نا کہ اپنی ہی ساری تاریخ لکھی اور یہ ساری چیزیں نا. میں ایک اور بات کہ میں بھی کوشش کر رہا ہوں پڑھنے کی، اس کو اور سمجھنے کی، جو نہیں آتی تو میں پوچھ بھی لیتا ہوں. میرا ایک ہے کہ جس طرح آپ نے ویسٹرن اور افریقن اور چائنیز اور ہمارا انڈین، اصل میں جو اکثر بات ہوتی ہے نا کہ کچھ چیزوں کو آن نہیں کرتے، ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ صحیح نہیں ہے. یہ وہ جس طرح ہم پہلے سمجھتے تھے کہ یار یہ ہماری جو زبانیں ہیں یہ ہم نہیں بولتے، کیونکہ اردو جس طرح ہمارے اوپر تھوپی گئی آ کے کہ یعنی 2% لوگ تھے اور باقی ساری زبانیں جو ہیں وہ ختم کی گئی. تو اس سے یعنی کیا، یعنی اس کو دیکھیں کہ ہم جس طرح ویسٹرن فلاسفی کو آن کرتے ہیں اور باقی چیزوں کو آن نہیں کرتے، یا زبانوں کو یا کلچر کو یا جو بھی ثقافت ہے، رہن سہن ہے. تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا تفصیل سے اس میں جب اس کو مکمل کر لیں گے تو اور چیزیں سمجھ آ جائیں گی. دوسری جو میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ یعنی جتنے بھی دوستوں نے یہاں پہ اپنی اپنی باتیں کی، رائے دی، کچھ اور سمجھنے کے لیے نا کہ اور اس پہ مزید بحث ہونی چاہیے، مزید لکھا جانا چاہیے. تو میرے خیال میں جس طرح وہ انڈیا کے ڈرامے لگتے ہیں کہ اس کی قسطیں ہی ختم نہیں ہوتی نا، تو میرے خیال میں ہمیں سمجھنے کے لیے یعنی اس جو جتنے بھی دوستوں کے پوائنٹس ہیں اس کو، اور میرے خیال میں ایک اور بک آنی چاہیے فکری روایات کے حوالے سے، جو مقامی فکر ہے، مقامی وہ ہے، کہ وہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں. کیونکہ ہمارے ہاں چیزوں کو وہ روکا جاتا ہے، دبایا جاتا ہے کہ یار یہ سمجھ ہی نہ آئے. کہ جس طرح میں کہتا ہوں کہ مختلف مذاہب کی ابھی تک سمجھ نہیں آتی لوگ اس پہ، اور نہ اس پہ بحث کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ہمیں کچھ اسی طرح سے یعنی اس کی یعنی سیریل تو نہیں، یعنی ایک بک آف سیریس، یعنی تاکہ لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو جائے. ہاں وہ جو ہے نا، وہ ایک مطلب آلموسٹ تیار ہے جو بہت جلد پبلشر تک پہنچ جائے گی. آپ نے سوال کیا تو یو نیڈ ٹو لک ایٹ می ناؤ. تو وہ بہت جلدی ہو جائے گی. اور دوسری ایک کلیئرٹی جو ان کی بات سے مجھے سمجھ آئی ہے، یہ جتنے بھی افکار ہیں دنیا بھر کے، یہ جو رنگا رنگ افکار ہیں، وہ ہماری ہیومینٹی کا ایک ورثہ ہے، وہ ہمارا کامن ایک ہیریٹیج ہے. اس میں ایسا کچھ، چونکہ چیزوں کو بلیک اینڈ وائٹ میں نہ دیکھنے کا ایک مسلسل وہ ہے، تو اس میں کہیں ایسا نہیں تھا کہ کوئی برا تھا کوئی اچھا تھا، ہم چلے. اور ویسٹرن فلاسفی کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ بہت جلد اپنے آپ کو بدل لیتی ہے، اور اس کی جو کلاسیکل شکل تھی اب وہ نہیں ہے، اس کی جو کلاسیکل شکل تھی وہ اب نہیں ہے. اور موضوعات کا جتنا اس میں تنوع ہے،
وہ بھی اس کی بیوٹی ہے کہ یہ اس کی بیوٹی ہے. جو تنقید ہوئی ہے وہ کلاسیکل جو اولین کلاسیکل افکار تھے یا منطقی اصول تھے ان پہ, ٹھیک ہے. سو فار ایگزامپل یہی جو یہ بتاتا ہے کہ جو تقسیم کرنے کا باعث بنتا ہے, جو ایکسکلوڈڈ مڈل والا وہ ہے کہ دو ایکسٹریمز کے درمیان کچھ نہیں ہوتا. فار ایگزامپل دو لوگ ایک دوسرے سے ڈس ایگری نہیں کرتے تو ایک غلط ہوگا ایک ٹھیک ہوگا. ویلکم گیلانی صاحب. تو دو لوگ ایک دوسرے سے ایگری نہیں کرتے تو ایک ٹھیک ہوگا ایک غلط ہوگا. اگر کالا اور گورا ہے تو اس میں ایک واہ واہ ہے اور ایک مطلب کوئی وہ نہیں ہے. یہ جو ہم نے چیزوں کو دو ٹکڑوں میں ہم کاٹتے چلے گئے, جو بائنری ہم نے کریٹ کی, دس واز ویری ڈینجرس. ایک انسان عورت مرد بن گیا, چلیں آپ عورت مرد ہو گئے, ایک سپیریئر ہو گیا ایک انفیریئر ہو گیا, چلیں پھر آپ کے اندر آ جاتے ہیں, پھر آپ میں کچھ ایون آپ کا بایاں ہاتھ انفیریئر ہو گیا دایاں سپیریئر ہو گیا, چلیں پھر آپ کے اندر باڈی بھی ہے اور آپ کے اندر فار ایگزامپل روح بھی ہے شعور بھی ہے. باڈی نجس اور پلید ہو گئی, وہ پاک ہو گیا. ایوری ویئر یو سی ون تھنگ از بروکن انٹو ٹو, ایک حصہ اچھا ہے دوسرا برا ہے, ٹھیک ہے. تو ہم نے وہ جو بائنڈریز بنائی ہیں نا, وہ کلاسیکل جو پرنسپلس تھے ان پہ تنقید اس میں کی گئی ہے. ادروائز اٹس ناٹ مینس وہ رد تشکیل اگر کسی چیز کی ہے تو وہ کالونائزر کی, انویڈر کی منطق کی یا انسلیور کی منطق کی رد تشکیل ہے. ادروائز وہ یہ نہیں ہے کہ ہم اٹھیں اور ان پہ حملہ کر دیں کہ تسی سانو یہ کیوں سکھایا. سو اٹس ناٹ لائک دیٹ. میرا نام ڈاکٹر روف ہے. اچھا, ایک تو یہ جو ماڈل آپ نے پیش کیے ہیں اس میں تھوڑی سی ایک ایلیبوریشن چاہیے کیونکہ بڑی انٹرسٹنگ تھے اس حوالے سے. ایک جو پیرامڈ آپ نے بتایا ویسٹ کا, تو کیا یہ ویسٹ کا موجودہ ماڈل ہے یا ان کی جو کلاسیکل ماڈل ایوالو ہو کیا؟ جی جی. ایک کیونکہ جب سائنٹیفک تھاٹس وہاں پروموٹ ہوئے, آپ سائنسی نظریات ہوں گے جو ہیں تو وہ تو کسی بھی آپ دنیا میں جائیں گے تو وہ اسی ماڈل کو فالو کریں گے جو سائنسی خیالات ہیں. جبکہ ایک تو یہ دوسرے کہ مڈل ایسٹ میں آپ کو اس کو کہاں افریقہ میں رکھیں گے یا اس کو انڈیا میں رکھیں گے یا ویسٹ میں رکھیں گے, کیونکہ وہاں پہ اتنے بڑے بڑے ریلیجن ایوالو ہوتے ہیں تو اس کا مطلب وہاں کچھ ماڈل موجود تھے. اس ماڈل پہ آپ نے کوئی لائی بس روشنی ڈالی, بس تھوڑی سی. ہاں, اب یہ بہت آپ کا ڈاکٹر صاحب بہت اہم سوال ہے. جو پیرامڈ ہے وہ ایک روایتی ماڈل تھا, اور دیکھیں اس پیرامڈ والے ماڈل میں ڈیموکریسی نہیں آ سکتی, ٹھیک ہے, ڈیموکریسی نہیں آ سکتی. تو ایک اسکالر ہیں مجھے ان کا نام بھول گیا ہے, سو انہوں نے بڑی مزیدار بات لکھی ہے کہ جو جمہوریت پسند فار ایگزامپل ایک کرسچن ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ آسمان پہ تو امریت ہے لیکن زمین پہ میں جمہوریت لے کے آؤں گا, کائنات میں تو امریت ہے لیکن یہاں میں وہ لے کے آؤں گا. سو بہت حد تک انہیں مشکل پیش آئی کہ اس سارے سسٹم کو ان نیچرل بھی کہا گیا. ان نیچرل اس لیے کہا گیا کہ ہمیشہ رول کرنے والا وڈ بی ایٹ دا ٹاپ اینڈ ہی وڈ بی ون. میجورٹی نے کبھی رول نہیں کیا. دس آئیڈیا واز ناٹ ڈائجسٹیبل فار پیپل ان دا بگننگ. اب اس ماڈرن ایج میں تو یہی ہوا ہے کہ وہ جو پیرامڈ یوں تھا ہم نے اسے الٹا کر دیے, ہم نے ٹوٹل اسے الٹا کر دیے. ناؤ پیپل نظریاتی حد تک تھیراٹیکلی ہی صحیح, ناؤ پیپل ایٹ دا ٹاپ, اور وہ جو بیچارہ مینز جو سب سے اوپر ہوتا ہے اور وہ انہیں سرو کر رہا ہے, وہ ان کی باتوں کا جواب بھی دے رہا ہے, وہ پریس کو بھی فیس کر رہا ہے, ہی از بینگ اپولوجیٹک اباؤٹ سرٹن تھنگس. سو وہ آسمان سے یہ بات بالکل نہیں ملتی جلتی. آسمان میں وہی کلاسیکل ماڈل چل رہا ہے. سو پھر یہ وہ کیسے انکمپیٹیبل سا لگتا ہے کہ آپ یہاں کسی اور ماڈل کے قائل ہیں اور اوپر دنیا میں کسی اور ماڈل کے قائل ہیں. جی اچھا, وہ جو مڈل ایسٹ کی آپ بات کریں تو وہ آئی وڈ ریکویسٹ یو ٹو گو تھرو. ہاں,
जब पीछे आप माइक नहीं जाने दे रहे हैं. जस्ट उनकी बात जो ये कौन सा मॉडल है? सर जो पिरामिड मॉडल, इसके बारे में ये भी तो कहा जाता है ना, जो मिसोपोटामिया के सिटीज़ थे और वहाँ पे जो प्रीस्ट किंग था, हाँ. ये थॉट वहाँ से जन्म लिया बेसिकली, और फिर यूनान और रोम और उधर फैल गया. ऊपर वाला आइडिया आप सही कह रहे हैं, नीचे वाले किसी आइडिया का रेप्लिका है. हाँ. लेकिन जब हम उसे सेक्रेट बनाते हैं तो फिर हम उसे ऊपर ले जाते हैं. जैसे हमारा मर के जब ऊपर चला जाता है तो सेक्रेट हो जाता है इंसान भी. सर इससे पहले कि माइक पीछे जाए, मैं एक छोटी सी बात कि अफ्रीकन जो आपने फ़िलासफ़ी की बात की, अगर देखते हैं कि साइंस में तो कोई कंट्रीब्यूशन सच नज़र नहीं आती या हम तक नहीं पहुंची, तो ये फ़िलासफ़ी हम तक कैसे पहुंची? और जो टाइम की आपने बात की कि अफ्रीकन फ़िलासफ़ी में टाइम इज़ अ रिवर एंड द इंटरेस्टिंग थिंग इज़ इट्स अ सर्कुलर, तो इसके रेफरेंसेस मतलब क्या थे? वेल ये जो जितनी फ़िलासफ़ीज़ थी ना, अब वो फॉर एग्ज़ाम्पल आप ये देखें कि एक आप बिल्कुल छोटे बच्चे के तौर पे पैदा हुए, एंड व्हेन यू विल गेट ओल्ड यू विल बी लाइक अ बेबी अगेन, वंस अगेन यू विल बी इनोसेंट. पहले आप नहीं थे और आखिर में भी आप नहीं होंगे. मौसमों की गोलाइयाँ हैं, हर चीज़ मौसम सर्कुलेट करते हैं, बाहर आती है चली जाती है, ख़िज़ां आ जाती है, एंड इट कम्स अगेन. वो जैसे अहमद नदीम कासमी का शेर है कि हिजर की रात का अंजाम तो प्यारा निकला, वही सूरज के जो डूबा था दोबारा निकला. सो ये इससे वो किया गया. जहाँ तक साइंटिफिक थिंकिंग की बात है, एक पॉइंट आई वुड लव टू मेक वन पॉइंट. हमारे यहाँ अब राशिद सलीम साहब बैठे हैं, वन ऑफ द लीडिंग एजुकेशनिस्ट इन पाकिस्तान. तो मैं इनकी इजाज़त से इनकी डोमेन में एक बात करने जा रहा हूँ. हमारे यहाँ जो मॉडल मुस्तमिल है दुनिया में, वो मल्टीपल इंटेलिजेंस का मॉडल है. मल्टीपल इंटेलिजेंस का मॉडल जो इस वक्त करंट मॉडल है. मल्टीपल इंटेलिजेंस क्या है कि आप में एक टाइप की इंटेलिजेंस नहीं हो सकती, एंड यू कैन नॉट अप्रिशिएट वन टाइप ऑफ इंटेलिजेंस एट द कॉस्ट ऑफ अदर्स. हमारे यहाँ ये भी, मैं इस प्लेटफॉर्म पे बैठ के ये बात कर रहा हूँ कि आप क्या नूरजहाँ को जीनियस नहीं समझेंगे? आप लता मंगेशकर को जीनियस नहीं समझेंगे बिकॉज शी वॉज नॉट साइंटिस्ट? आप बेटवन के बारे में क्या कहेंगे? आप आर.डी. बर्मन के बारे में क्या कहेंगे? मैं एक डोमेन के उसमें बात कर रहा हूँ. आप खिलाड़ियों के बारे में क्या कहेंगे? सो ये जो मैथमेटिकल और साइंटिफिक इंटेलिजेंस इज सम वन पार्ट ऑफ दैट, मीन्स 8 आई थिंक टाइप्स हैं, वो एक है. एंड एवरीबॉडी इज नॉट like means having that one kind of intelligence. ठीक है. इवन वकला को हम शैतान की औलाद कह देते हैं. सॉरी इफ देयर इज सम लॉयर. मतलब है कि वो आर्गुमेंटेशन, वो आर्गुमेंट करना और वो सारा कुछ करना, इट डिमांड्स सर्टेन काइंड ऑफ इंटेलिजेंस. सो इंटेलिजेंस इज नॉट वन डायमेंशनल. जैसे हम दुनिया को यतीम खाना नहीं बनाना चाहते कि सब एक से हो जाएं. And this world will become a hell if everybody is like scientist. हमें आशिक भी चाहिए, हमें शायर भी चाहिए, हमें सिंगर्स भी चाहिए, हमें क्रिएटर चाहिए. So this is what. लेकिन ये तो मिल भी तो रहे हैं ना, जो नहीं मिल रहे वो ज़्यादा चाहिए. यहाँ ज़्यादा फ़िलहाल साइंटिस्ट चाहिए, यहाँ फ़िलहाल ज़्यादा साइंटिस्ट चाहिए. यहाँ आशिक बहुत हैं और सिंगर भी बहुत हैं, शायर भी बहुत हैं. सो अदरवाइज मीन्स. अच्छा, मेरे 2-3 क्वेश्चन हैं. एक तो ज़रा बुनियादी नोयत का है. अच्छा, मेरा नाम मोहम्मद सिद्दीकी है, मैं इंजीनियर हूँ और आई एम लवर ऑफ साइंस. तो इंजीनियरिंग के अलावा मैंने जो बेसिक साइंस है उसके कई कोर्सेज़ वगैरह किए हैं ऑनलाइन, लेकिन मतलब हार्ड साइंसेज आप कह रहे हैं उसके हैं. तो अब मेरा एक क्वेश्चन है, पहला मेरा एक, मुझे नहीं पता तो इस वजह से पूछ रहा हूँ कि जो आपका बुक का मौजू सोशल साइंसेज में आएगा? वेल इसी सोशल साइंसेज भी आप कह सकते हैं. आप
मतलब है कि मल्टीपल डिसिप्लिन्स इसमें आपको वो मिलेंगे, बिकॉज फिलोसफी इज़ नोन टू बी मदर ऑफ ऑल साइंसेस। और जो मदर होती है वो सूरज की तरह अपने हर बच्चे को एक आंख से देखती है। सो एवरीथिंग विच केम आउट ऑफ इट, तो उसमें आपको कहीं ना कहीं नज़र आएगी। बट वंस अगेन इट्स नॉट जस्ट एब्स्ट्रैक्ट फिलोसफी, इट्स फिलोसफी इन एक्शन, इट्स इवन लिटरेचर इन एक्शन। अच्छा, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि इस तरह के जो मौज़ूआत आपने अपनी बुक में डिस्कस किया है वैसे डिस्कस किए जाते हैं, तो उसमें एपिस्टेमोलॉजिकली जो साइंटिफिक इस्टेब्लिश थ्योरीज़ हैं और फैक्ट्स हैं उनसे मदद ली जाती है या नहीं ली जाती, इस पे अगर आप कुछ बताना मुझे आपका क्वेश्चन, जो इस्टेब्लिश्ड साइंटिफिक थ्योरीज़ हैं और फैक्ट्स हैं उनकी रोशनी में बात की जाती है या नहीं की जाती, इस पे ज़रा थोड़ा सा। कहाँ उसकी रोशनी में बात की? किताब में और इस तरह के मौज़ूआत में, या करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, मुझे थोड़ी सी गाइडेंस चाहिए इस हवाले से। वेल मुझे राशिद साहब आप मेरी हेल्प करेंगे क्या? वो आपकी मेथोडोलॉजी पे बात कर रहे अच्छा। हैं कि क्या आपने जब ये चुने हैं ख्यालात, तो क्या आपने उसमें साइंटिफिक मेथड से किया है, उसको एम्पिरिकल मेथड आपने यूज़ किया है जिस तरह साइंसेस में करते हैं? वेल उसमें चलिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी आपने जिस तरह फ़िक्री रिवायात की बात की कि जो ये समझा जाता था कि जो हबशी हैं उनके दिमाग में ग़ुलामी का खाना बड़ा है, ठीक है, ये तो चले एक उनकी मुकामी बात हो गई। लेकिन साइंटिफिकली अगर हम देखें तो साइंस हमें बताती है कि जेनेटिक्स जो हैं वो एग्जिस्ट करती हैं और उनकी लीनिएज होती है और कुछ ट्रेट्स होते हैं वो होते हैं। आपको एग्जैक्टली यही डिबेट इसमें मिलेगी, यही डिबेट इसमें मिलेगी, और उसमें कोई शक नहीं है कि थोड़ा सा वजाहत हो जाए तो अगर साइंटिफिकली एक बात साबित हो जाए, लेट्स से अगर साइंटिफिकली ये बात साबित हो जाए कि नहीं इस तरह की चीज़ें नस्लों में जाती हैं, तो फिर हम चाहें या ना चाहें, मतलब अगर एक चीज़ नेचर में है, जिस तरह मैं मिसाल देता हूँ कि अगर मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं तीसरी मंजिल से छलांग लगाऊं और मैं उड़ना शुरू कर दूं, ये मेरी ख्वाहिश है और मुझे बड़ा अच्छा लगता है, फैंटेसी, बल्कि तमाम इंसानों की ख्वाहिश है, क्योंकि हमने वो बनाया, अलादीन का वो बनाया वगैरह वगैरह, सुपरमैन भी बनाया। लेकिन नेचर ने अगर नहीं रखा तो फिर मेरी ख्वाहिश का एहतराम किया जाएगा, नेचर का एहतराम किया जाएगा, इस तरह। वेल मैं आपको एक बात बताऊं कि आप चाहे जेनेटिक्स की बात करें और जो कुछ करें, फिर ये वही हम ये कहेंगे कि एक किस्म का डिटर्मिनिज्म है, वी आर मेड लाइक दिस सो वी कैन बिहेव लाइक दिस। साइंटिफिकली ऑन द अदर हैंड वी टॉक अबाउट एवोल्यूशन एज वेल। आपका सिस्टम बहुत क्रिएटिव है, आपका माइंड बहुत क्रिएटिव है, आपके एंजाइम्स एंड एवरीथिंग आर वेरी क्रिएटिव। आप स्विच ऑन करें, एक डिफरेंट किस्म की थॉट अपने अंदर एंटरटेन करना शुरू करें, इट स्टार्ट्स चेंजिंग। कोई इस किस्म का डिटर्मिनिज्म नहीं है। और मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, तो लास्ट डे आई वाज टॉकिंग अबाउट सर्टेन थिंग्स टू दिस फ्रेंड। मुझे जैसे लगता है फ्रेंकली, ये जो इस किस्म के एक्सिस्टेंशियल हमारे वो हैं, मीन्स प्री डिटर्मिनेंट हैं कि नहीं, हमारा ये है कि हमने जैसे माइंड दूसरा नाम है हमारी हैबिट्स का भी, और जब वो हैबिट बन जाती है, पुख्ता होती है, तो हम उसे सेकंड नेचर कहना शुरू कर देते हैं, और मज़ीद पुख्ता हो जाए तो वी कॉल इट नेचर। बट एक ख़ास किस्म का मेंटल पैटर्न है विच कीप्स ऑन रिपीटिंग इटसेल्फ, और वो उनके यहाँ आम तौर पे होता है। मैं एक मूवी देख रहा था, उस मूवी में ये था कि एक आइडिया था, दैट वाज अ ब्रिलियंट आइडिया इन अ वे, कि माइंड ना सिर्फ रिकॉर्डिंग डिवाइस है बल्कि इरेसिंग डिवाइस भी है। माइंड ना सिर्फ रिमेंबर करता है बल्कि फॉरगेट भी करता है, एंड दिस इज गोइंग ऑन परमानेंटली इन यू। सो या वो घोड़ा है, आप उस पे सवार होते हैं या उससे अपने ऊपर सवार होने देते हैं। आपने गाड़ी सीखी हुई है, तो नई जब बच्चे गाड़ी सीखना शुरू करते हैं या मोटरसाइकिल सीखना शुरू करते हैं, तो उन्हें ये लगता है कि जैसे मैं इसे कंट्रोल नहीं कर रहा, ये मुझे कंट्रोल कर रही है। कोई एक्सीलेटर आपने घुमा दिया और एक्सीलेटर घूमा हुआ है और वो जाकर ठा होता है।
جیسے وہ آپ کے قابو میں نہیں ہے, آپ اس کے قابو میں ہیں. آپ اس وقت ڈرائیور ہو جاتے ہیں, آپ کو جب پوری طرح یقین ہو جاتا ہے کہ یہ میرے قابو میں ہے, یہ میرے قابو میں. اینڈ سملرلی ہمارا مائنڈ ہو, ہمارا سسٹم ہو, ہمارے ایون ہارمونس ہو, they start changing when we try to change them. There is no determinism within it. There's flexibility. This is what I believe. Means ورنہ یہ ہارمونل ڈٹرمنزم ہے, ایک ہارمونل جبر ہے ہم پہ, ہمارا ہارمون ہمیں یہ کہہ رہا ہے. So this is what I believe. It can be wrong. So this is how I see. And اس میں کوئی نتائج نہیں ہے, فکری روایت میں کوئی نتائج نہیں ہے. اینڈ جیسے میں کہہ رہا تھا کہ ہم گرے ایریاز میں دیکھ رہے ہیں, دس از گرے ایریا. دیر از نو رائٹ اینڈ رانگ, دیر از نو فائنلٹی, نو سچ تھنگ ایز مینس دس از ٹو بی بلیوڈ اینڈ دس از ناٹ. اچھا, میرا دوسرا کویشچن یہ ہے کہ آپ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ کچھ فکری روایات دوسروں سے بہتر ہوتی ہیں یا سب برابر ہیں؟ وہ زیادہ صحت مند ہو سکتی ہیں, زیادہ صحت مند ہو سکتی ہیں. ہمارے مسائل کون سی وہ زیادہ حل کر رہی ہیں. فار ایگزامپل ہم نے خود کو اشرف المخلوقات سمجھا, اور ہم نے یہ سمجھا کہ ہم اس دنیا کو مسخر کرنے کے لیے آئے ہیں, ہم اس دنیا کو مسخر کرنے کے لیے آئے ہیں. تو یہ جنون ہمیں کہاں تک لے گیا ہے, یہ جنون ہمیں کہاں تک لے گیا ہے. ہم نے اس نیچر سے, اس پلانٹ سے جتنا لیا ہے اسے وہ ریٹرن نہیں کیا. اس سے بہتر وہ روایت اس سے زیادہ صحت مند تھی کہ جو ایک گھاس کی پتی کے تقدس کی قائل تھی, جو درختوں کے اس کی قائل تھی, جو یہ نہیں مانتی تھی کہ انسان اس پورے ایکو سسٹم کا ماسٹر ہے. وہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک ہے, ان میں سے ایک ہے. جو یہ سمجھتے تھے کہ ہم زمین ہماری ملکیت نہیں ہے, ہم زمین کی ملکیت ہیں, کیونکہ زمین کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے. دس واز کمپیریٹیولی ہیلتھی, دس واز کمپیریٹیولی ہیلتھی. اور وہ شاید ہوتی تو ہم آج تک وہ فار ایگزامپل اس میں انکا سویلائزیشن کا ذکر ہے, انکا سویلائزیشن کا ذکر ہے. اور انکا کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ when they would invade a country or some land, وہ یہ نہیں کرتے تھے کہ اس کے مذہب کو ایبالش کریں, اس کے مذہب کو ایبالش نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ڈیوائن یہ نہیں ہے کہ جو ہمارا کانسیپٹ ہے وہ پرفیکٹ ہے. There can be hundreds and thousands and millions of concepts of God. So جتنے لوگ ہیں ان کے نزدیک اپنا گاڈ ہوتا ہے, تو this is also possibility, so respect them too. تو this was comparatively healthier. کیا پتا کہ ہم نے کتنی ایسی روایات کو مٹا دیا ہے, ان کے پاس اس کسی سوال کا جواب ہوتا جو آج ہمیں درپیش ہے, جو آج ہمیں درپیش ہے. چلے اس پہ مجھے بہت اچھا, سب سے پہلے تو یہ آپ کی ٹاک اور آپ کی کتاب کی کامیابی کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ یہ کمرہ سوالات سے بھرا ہوا ہے. لگتا یہ ہے کہ ایکسپلوڈ کر جائے گا. تو آپ کی کتاب پڑھنے کا مجھے شرف حاصل ہوا ہے. ایک دفعہ پڑھی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ بار بار پڑھنے کی ضرورت ہے. اس پہ میں بات تو نہیں کروں گا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ جتنی آسان زبان میں آپ نے چیزوں کو سمجھایا ہے, جتنی وہ آسان ہے اتنی ہی مشکل بھی ہے. اس لیے اس کو پڑھنے میں دقت نہیں ہے, لیکن اس کو بار بار پڑھنے کی ضرورت ہے. اور ایک دو سوالات میں شروع میں ذرا تاخیر سے آیا تو شاید میں نے کچھ ابتدائی حصہ مس کر دیا آپ کی گفتگو کا, لیکن جتنی گفتگو میں نے سنی وہ یقیناً بہت فکر انگیز تھی, اور اس کے حوالے سے بہت سے سوالات پیدا ہوئے ہیں. لیکن میں ایک دو سوال صرف آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اپنی کلیئرٹی کے لیے. ایک تو جو ٹائم کا کانسیپٹ آپ نے دیا ہے کہ ایک لینئر کانسیپٹ ہے اور ایک اس کا وہ سرکولر یا دائروی کانسیپٹ ہے, اور دائروی کی جو آپ نے جس طرح سے تعریف کی ہے وہ بہت ہی دلچسپ ہے کہ جس کا کوئی اینڈ نہیں ہے یا جس کی کوئی ابتدا نہیں ہے. تو اگر اس کانسیپٹ کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم اس کائنات کی تعبیر کریں تو ہمارے لیے آسانی پیدا ہوگی یا مشکل پیدا ہوگی, خاص طور پر اس کائنات کی ابتدا اور اختتام کے حوالے سے جس طرح سے فلاسافیکل تھاٹ ایوالو کرتی رہی ہے, تو اس میں یہ سوال ذرا اور پیچیدہ ہو جاتا ہے. سیکنڈلی آپ نے جو 3 ماڈلز پیش کیے ہیں کہ ایک ویسٹرن ماڈل ہے, ایک انڈین ماڈل ہے اور ایک چائنیز ماڈل ہے, تو اس میں سب سے پہلا سوال تو میرا یہ تھا کہ کیا یہ آپ ان کو ایکسکلوسیولی دیکھ رہے ہیں
کہ یہ تینوں ماڈل ایک دوسرے سے بالکل الگ، مختلف اور منفرد شناخت رکھتے ہیں، یا ان کے درمیان آپس میں ایک دوسرے سے سیکھنے سکھانے کا بھی ایک عمل ہے؟ اور دوسری چیز یہ ہے کہ کیا یہ اسٹیٹک ہیں یا یہ بدل رہے ہیں؟ اس کا جواب تو کسی حد تک آپ کی طرف سے آ گیا یہ ڈاکٹر رؤوف صاحب کے سوال کے جواب میں، کہ یہ مسلسل اس میں بھی ایک ارتقاء ہو رہا ہے. تو اور ایک آخری سوال اس میں یہ ہے، سوری میں ذرا زیادہ، کہ کیا ہم جب فکر اور فکری روایات کی بات کرتے ہیں تو کیا ہم اس کو مقامی اور غیر مقامی میں تقسیم کر سکتے ہیں، اور کیا یہ مناسب ہوگا؟ کیونکہ ایسا نہیں لگتا کہ اس میں ہم ابھی بھی اس اپنی شناخت کے تصور کے پیچیدگی میں مبتلا ہیں، کہ جہاں پہ ہم کسی چیز کو مقامی اور کسی چیز کو غیر مقامی قرار دے رہے ہیں. ایک طالب علم کے طور پہ یا ایک سیکھنے والے شخص کے طور پہ شاید میرے لیے تمام روایات اتنی ہی قابل قدر ہیں جتنی میری اپنی روایت ہے، کیونکہ اگر مجھے کسی دوسری روایت سے سیکھنے کا موقع مل رہا ہے تو میں صرف اس لیے کیوں اس کو رد کر دوں کہ یہ میری مقامی فکر سے یا میری مقامی مٹی سے نہیں اٹھی ہے. تو اس حوالے سے تھوڑی سی آپ روشنی ڈال دیں. تھینک یو ویری مچ. اس میں ایسا تو نہ کوئی تاثر ہے نہ کچھ ہے، اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ جتنی بھی افکار ہیں وہ لوگوں کے ملنے جلنے سے اور آرگینکلی جو ان کا پھیلاؤ ہے وہ ہوا ہے. اس میں ایک چیز کی جو وکالت ہے کہ کوئی روایت کسی دوسری روایت کو نیچرلی اور آرگینک وے میں اس نے کیا ہے، دیٹ از گڈ. لیکن جبراً اس سے وہ کیا گیا ہے، اس کو جہالت قرار دے کے یا کچھ قرار دے کے، دیٹ واز مینس. ورنہ نیچرلی یہ سارا کچھ ہوا ہے، اور اس سے بہت حد تک اس چیز کو سراہا گیا ہے کہ وہ اس کا آرگینک پھیلاؤ ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی قسم کی روایت کی اتنی ڈائیورسٹی کی ہمیں ضرورت کیا ہے، کہ جیسے فلاسفی میں ہم بڑی ایک مزیدار چیز وہ کرتے تھے کہ کوئی فلسفہ پرانا نہیں ہوتا، وہ دوبارہ ایمرج ہو جاتا ہے. دیکھو فار ایگزامپل سوکریٹیز نے کب بینگ پہ بات کی تھی، اور یہ ہیڈگر نے اس دور میں پھر اٹھا دی، اور بینگ اینڈ نتھنگنیس، اور مطلب کہ سارتر نے یہ سوال پھر اٹھا دیا. سو اس میں وہ جو اس ایک قسم کا ایک مخزن ہے مختلف افکار کا، وہ ہمارے پاس رہے تو کسی وقت کوئی بھی کام آ سکتا ہے. کسی وقت کسی مسئلے کا حل دنیا کے کسی دوسرے انسان کو وہ اس ماڈل سے آرگینکلی سیکھ سکتا ہے. سو دیئرفور وی نیڈ مینی آنسرس، کیونکہ اس کا کوئی ٹیکنیکل یہ کوئی مشین نہیں ہے ہیومینٹی. اینڈ دس از لائک پوئٹری، ہمیں کوئی مصرع ادھر کا، کوئی سلیبل ادھر کا پسند آ سکتا ہے. سو پیپل، جتنے لوگ ہیں وہ اتنے اینگل ہیں، جتنے سماج ہیں وہ اتنے اینگل ہیں اس دنیا کو دیکھنے کے. اور یہ دنیا ایسی ہے کہ ہر اینگل میں بالکل فٹ بیٹھتی ہے، اتنی یہ فلیکسیبل ہے. سو یہ اس قسم کی وہ ہے، کوئی ایکسکلوسیوٹی کی اور کوئی ایک کی وہ ٹائم اینڈ اگین اٹس لائک اے رننگ تھیم تھرو آؤٹ دا بک، کہ اس حد تک ایکسیپٹنس اور پھر دوسروں کو اندر سے دیکھنے کی ایک دعوت کے، تاکہ ہم مچھلی پہ برڈ تو امپوز نہیں کر سکتا کہ یار مجھے سمندر ایسا نظر آتا ہے تمہیں ایسا کیوں آتا ہے. ٹھیک ہے، جو اندر سے اسے دیکھ رہا ہے. ہمارے ہاں بہت سے مسائل اس لیے آپ اور میں تو انٹرفیتھ پہ بھی بہت زیادہ اکٹھا کام کرتے رہے، اور آپ نے اور ہم نے یہ چیز دیکھی کہ یار ہمارے دوست جو ہے نا دوسروں کے فیتھ کو انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں کے فیتھ کو انٹرپریٹ کرنے کی کوشش. تو مسئلہ تو یہ ہے کہ ہم دوسروں کو انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دے ہیو رائٹ. تو اس میں جو باقی روایات کی نمائندگی کے لیے جو اسکالرس چنے گئے ہیں، جو مفکرین چنے گئے ہیں، وہ ان کی اتھارٹیز ہیں، اب وہ یہ نہیں کہا کہ کوئی ججمنٹ ان پہ پاس کر رہا ہے. کوئی ایسا آدمی نہیں ہے کہ وہ مطلب ہے کہ جو افریقنس کو جنہوں نے محبت کی آنکھ سے دیکھا ہے افریقن فلسفے کو، وہ ایک دفعہ ہم دیکھیں تو صحیح، ایک دفعہ ہمیں دیکھیں سے مے بی وی کین فائنڈ some small piece of beauty in this ugliness which is everywhere. So I think time is over because my vocal cords are saying me. چھوٹا سا یہ بھی آپ نے ماہی کی بات کی ہے، مچھلی کی، بلکہ 2-3 جگہوں پہ آپ نے ذکر کیا. علامہ اقبال کی
नज़्म है शाहीन व माही, आपने यकीनन पढ़ी होगी, और उसमें वो माही की बजाय शाहीन के नुक्ता नज़र को प्रमोट करते हुए नज़र आते हैं। बस एक कमेंट था। हाँ, वो आप भी अंग्रेज़ी के 2 प्रोफेसरान बैठे हुए हैं कि एक है बर्ड आई व्यू और एक है फिश आई व्यू। सो जो जिस पॉइंट ऑफ व्यू की वकालत करते थे शायद वो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। थैंक यू वेरी मच। अच्छा जमशेद, एक आखिरी बात जिसे मैं आपकी मोटिवेशन के हवाले से करना चाह रहा हूँ, क्योंकि मौजू ये बहुत बड़ा मौजू था, और उसके साथ ये चीज़ फिर जो मुकामी फ़िक्र शनाख्त का जो मुकदमा सारा, तो मुझे ये लगा कि ये जो गाना नहीं है पुराना कि सर पे लाल टोपी रूसी और फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, मतलब आखिर में आपने वो मुकामियत का जो मुकदमा लड़ने की कोशिश की, इतना बड़ा यानी वाइड स्कोप है सारी चीज़ का। लेकिन 3 जो इंटेलेक्चुअल सिंस हैं वो भी आपने ज़ाहिर है इसमें लिखते हुए कमिट किए होंगे, और वो हैं ओवर एब्स्ट्रैक्शन, ओवर सिंप्लीफिकेशन और ओवर जनरलाइजेशन। तो ये जो ये यानी कमिट करते हुए ये सिंस, मतलब आपने अपने आप को कोई तसल्ली तो दी होगी कि मैं ये इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक बड़े काम के लिए ये कुर्बानी दे रहा हूँ। तो वो क्या था, वो क्या मोटिव था जिसने आपको ऐसी किताब लिखने पे आमादा किया? वेल, जिस चीज़ ने सबसे पहले वो किया कि मोटिवेशन तो यही थी कि मैं ये चाह रहा था कि हमारे लोगों का जो नौजवानों का फ़िक्री पोटेंशियल है और क्रिटिकल इवैल्यूएशन का एक वो जो है ये हाई ऑर्डर थिंकिंग उनमें पैदा होना चाहिए। दिस इज़ व्हाट आई वुड से टाइम एंड अगेन जब मैं कोई ट्रेनिंग्स भी करवा रहा होता था, और पता नहीं किस तरह कुछ इदारों को पता चल गया कि ये नौजवानों की ट्रेनिंग करवाने के लिए ये बंदा परफेक्ट है। सो वो हमारी इस किस्म की एक्सरसाइजेज भी होती थी, हम उन्हें क्रिटिकल थिंकिंग सिखाते भी थे, और हमें पता चलता था कि एक छोटी मतलब 2-3 एक्सरसाइजेस करके तो वो क्रिटिकल थिंकर हम पैदा नहीं कर सकते, ठीक है। सो देयर शुड बी समथिंग बिग। और मैं लोगों से कहता भी था कि जब सब्जेक्ट मैटर नहीं है तो क्रिटिकल थिंकिंग के प्रिंसिपल्स को आप अप्लाई कहाँ करेंगे? सर आपकी इजाज़त से आपकी डोमेन में फिर चला गया, तो आप उन्हें अप्लाई कहाँ करेंगे? सो एक इसमें जिसमें आपको टूल्स भी मिल जाएं और आपको सब्जेक्ट मैटर भी मिल जाए और एक दफ़ा आप घूम जाएं कि वाह ये सो आप एक प्रैक्टिकल आपको वो हो। जहाँ तक 3 वो इंटेलेक्चुअल सिंस की बात है यार, वो आपने इसका मतलब मुताला नहीं किया, वरना राशिद साहब की तरह आप हाईलाइट करके देते कि यहाँ मुझे नज़र आ रहा है, और इस वक्त आपका सवाल एब्स्ट्रैक्ट ना होता, आप सफ़ा नंबर फ़लाँ पे आपने ये कहा है, आप ऐसे कह रहे होते, इसका मतलब है आपने किताब नहीं पढ़ी। ये इतने मौज़ूआत को इतने थोड़े 400 सफ़ों में समोना ही वो उसका शाहिद है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सादत हसन है। तो मैं सिर्फ यही आपसे पूछना चाहूँगा, जिस तरह लिखा हुआ है कि मकामी फ़िक्र व शनाख्त का मुताला, तो मुकदमा था गलत, अच्छा इट्स ओके फाइन, बट मैं ये पूछना चाहूँगा अपने नॉलेज के लिए कि सिर्फ उस वर्ड को देखते हुए कि आजकल के माशरे में ना, या आजकल के दौर में अपनी शनाख्त जो है ना उसको भी शो करना बहुत प्रॉब्लम की बात है, ठीक है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम कोई भी किसी फॉर एग्ज़ाम्पल मैं रिलीजियस एग्ज़ाम्पल दे दूँ, लसानी मिसाल दे दूँ, उसके बाद रिवायती कल्चरल, मतलब कोई किसी भी पार्ट से बिलोंग कर रहा है ना, किसी भी हिस्से से बिलोंग कर रहा है, वो अपनी शनाख्त वो कहते हैं ना ओपनली नहीं माशरे के सामने पेश करता, क्योंकि उसको ये डर या खौफ होता है कि कहीं उसको नुकसान ना पहुंचाया जाए। मैं आपसे यही पूछना चाहूँगा कि क्या हमें हिम्मत का मुजाहरा करते हुए जो है ना अपनी शनाख्त को लोगों के सामने लाना चाहिए, या किसी मसलहत के तहत जो है ना हाइबरनेट होके अपना काम सारा अंजाम देते रहना चाहिए और अपनी शनाख्त को पोशीदा रखना चाहिए? अपनी शनाख्त को पोशीदा नहीं रखना चाहिए, और अगर आप ये किताब पढ़ लेंगे तो फिर तो बिल्कुल पोशीदा नहीं रखेंगे। थैंक यू वेरी मच।